अस्सलाम वालेकुम, माई गुड मॉर्निंग नाज़रीन उन्हनि खे जेके पंहिंजे घर में वेठा आहिनि असांखे ॾिसी रहिया आहिनि, जेके असांजे स्टूडियो में अची चुका आहिनि, असांजे स्टूडियो में वेठा आहिनि, उन्हनि खे बि गुड मॉर्निंग जेकॾहिं तव्हांजी मॉर्निंग जेकॾहिं तव्हांजी गुड थी वञे त पोइ सॼो ॾींहुं तव्हांजो सुठो ई गुज़रंदो आहे, ठीकु आहे। ऐं ॿी ॻाल्हि इहा त जेको आहे सो कॾहिं कॾहिं ईअं बि थी वेंदो आहे असांखे उबतो सुबुतो जीअं बि सुबुह जो टाइम अहिड़ो हूंदो आहे, तकड़ एॾी हूंदी आहे, तव्हां सां मिलण जी असांखे ख़ुशी एॾी हूंदी आहे जो असांजा होश कॾहिं कॾहिं सही न आहिनि रहंदा, कॾहिं कॾहिं हलिया बि वेंदा आहिनि ऐं कॾहिं शयूं जेके आहिनि उबतियूं सुबतियूं थी वेंदियूं आहिनि। बहरहाल शुक्र आहे मालिक जो जीअं असांखे हिकिड़ो नओं ॾींहुं अॼु नसीबु कयो आहे, पाण अॼु उथिया आहियूं, आया आहियूं, निकिता आहियूं, मिलिया आहियूं तव्हां सां। इहा जेका मुलाक़ात आहे पूरा 2 कलाक सिधी रीति पंहिंजी हलंदी। ऐं अॼु जो ॾींहुं पाण खे कीअं गुज़ारणो आहे, अॼु कहिड़ा सुठा कमु करणा आहिनि, अॼु कहिड़ियूं सुठियूं ॻाल्हियूं करणियूं आहिनि, रोज़ानो कुझु न कुझु सोचणो आहे, कुझु न कुझु सुठो सोचणो आहे। हिकु त असां सुठो सोचींदा न आहियूं, इन करे असां सुठो सोचींदासीं त सुठो कंदासीं। कंहिंजे लाइ सुठो सोचण बि तमामु सुठी ॻाल्हि आहे। अॼुकल्ह जे दौर में हर को माण्हू जेको कंहिंजे लाइ कुझु सोचींदो न, हलो इन ते ॻाल्हाए, अॼु तव्हां महिमाननि सां बि ॻाल्हाईंदासीं, कंहिंजे लाइ सुठो सोचे करे बि न तव्हां हुनजे दिमाग़ खे हिकिड़ो सुठो सिग्नल ॾेई रहिया हूंदा आहियो। जेकॾहिं हुनजे अंदरि तव्हांजे लाइ का नेगेटिविटी हूंदी आहे न त उहा ख़तमु थी वेंदी आहे तव्हांजे सुठे सोचण जे करे। हलो ठीकु आहे, हाणे पाण खे रूह अफ़ज़ा खपाइणो आहे त अॻु में उहो खपायूं था। पाण सां सहकार कयो आहे हमदर्द वारनि जेकी तव्हांजे लाइ रूह अफ़ज़ा मोकिलियो आहे। उन्हनि जो चवणु आहे मशरूब मशरिक़ आहे रूह अफ़ज़ा, हर घर जी पसंदि आहे रूह अफ़ज़ा, पाण बि पियो, पंहिंजे ॿारनि खे बि पियारियो रूह अफ़ज़ा। रमज़ान खां अॻु में रमज़ान जो ख़ासि तोहफ़ो उन्हनि तव्हांजे लाइ मोकिलियो आहे रूह अफ़ज़ा, जंहिंसां एॾी सुठी तव्हांजी बॉटल आहे, जेकॾहिं तव्हां किथे वञो त हिन में पाणी भरे वञो, पाणी न भरे वञो, खणी रूह अफ़ज़ा ई भरे वञो, पर जेको आहे सो ॾाढी सुठी बॉटल आहे ऐं ॾाढी सुठी पैकिंग में आयो आहे। इन करे अॼु ई वञिजो ऐं वठी अचिजो, छाकाणि मूंखे चयो थो वञे त खपिजी त न रहिया, इन करे मूंखे जल्दी जल्दी तमामु घणा रूह अफ़ज़ा खपाइणा आहिनि। हलो ठीकु आहे, महिमान अची चुका आहिनि, हुन सां तव्हांखे मिलरायूं था। ऐं असांजे अङण ते अॼु महिमान अॻु में पुॼी विया आहिनि, न त असां ब्रेक ते वेंदा आहियूं, वरी ईंदा आहियूं, अख़बार पढ़ंदा आहियूं, पोइ महिमान ईंदा आहिनि। असां महिमाननि खे छाकाणि अॼु अख़बार वारो कोन आयो त पाण महिमाननि खे अॻु में घुराए वरितो आहे। तव्हां सां मिलरायां थी त जेको आहे सो मुंहिंजे हिन पासे जेकी वेठी आहिनि जे बी जेको आहे इंस्टीट्यूट चीज सरवाण कह सकते हैं, आप प्रेसिडेंट हैं, फाउंडर भी हैं उसकी, ठीक है, एमडी एंड फाउंडर। हाँ, डॉक्टर जबीन नवीद हमारे साथ हैं। कैसी हैं आप? ठीक ठाक? थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी लग रही हैं आप, माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। आपको देख के हमारा दिन अच्छा हो गया। नाइस। अच्छा, ऐं ॿियो जेको आहे सो असांजे ॿिए हिन पासे ते तव्हांखे ख़बर आहे असांजे धरती सां जुड़ियल हिकिड़ी पंहिंजी घर भाती आहे जंहिंखां कल्ह बि तव्हां मिलिया हुयो ऐं अॼु बि उहो असां सां गॾु आहिनि। डॉक्टर सलवत अस्करी साहिबा असां सां गॾु आहिनि। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक? आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं, आप हमेशा बहुत प्यारी लगती हैं। बता चुकी हूँ तुम लोग, आपके ज़ेरे असर हम लोग बहुत प्यारे हो गए। अल्लाह, मैं तुम लोग की वजह से प्यारी बन के आती हूँ। अच्छा, चलिए अच्छी बात है, ये भी एक अच्छा कॉम्प्लीमेंट है। सही बात, क्योंकि जो सेहतमंद जो एक कंपटीशन होता है ना, वो आपको एक मोटिवेशन देता है। सही बात। हाँ, हम औरतों में जो एक दूसरे से अच्छा लगने की जो वो है, चले इस बहाने में अपना कुछ ख्याल ही कर लेते हैं। बिल्कुल सही बात है। चले अच्छी बात है। और ॿियो जेको नाज़रीन ॿी जेका गेस्ट पाण सां गॾु मौजूदु आहे उहो बि मूं वांगुरु होस्टिंग बि कंदियूं आहिनि। थोरो विच में उन्हनि खां हिकिड़ो ब्रेक वठराईंदासीं, ठीकु आहे। मूं वांगुरु वो होस्टिंग बि कंदियूं आहिनि ऐं जेको आहे सो होम्योपैथिक डॉक्टर बि आहिनि, एस्थेटिक कंसल्टेंट बि आहिनि। त इहे सभु जेकी मामला आहिनि न पाण औरतुनि जा, त इन करे पाण अॼु ॾाढो इंजॉय करण वारा आहियूं। डॉक्टर सुमैरा अल्ताफ पाण सां गॾु मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सुमैरा। वालेकुम अस्सलाम। आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं। और आपका डिंपल बहुत प्यारा लग रहा है। अच्छा, थैंक यू सो मच। ये कॉम्प्लीमेंट वैसे सही था बिल्कुल, बाकी शायद इधर उधर हो, लेकिन ऑन पॉइंट। हाँ, थैंक यू सो मच। लेकिन ये कि आप सब आज सब लोग क्यों इतने प्यारे लग रहे हैं, क्या वजह है? क्योंकि धरती पे हमें देख के अच्छा, हमें सुबह ये डॉक्टर साहब की वजह से यकीनन सब ही कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। यकीनन सभी कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। जितनी भी हम चारों बैठे हैं तो यकीनन पॉजिटिविटी जब मिल रही है तो बिल्कुल यही बात मैं सुनना चाह रही थी कि ये जो पॉजिटिविटी होती है ना, जो आप लोग एक हम लोग कभी कभी ऐसा हुआ है आपके साथ कि किसी की तरफ हम देखें और हम स्माइल दें और वो ना दे, और हम कितने एम्बैरेस हो जाते हैं, स्माइल ब्लॉक कर देते हैं। हाँ, एकदम से किसी की तरफ आपकी नजर जाए और आप उसको देख के मुस्कुरा दो और वो ना मुस्कुराए। जबकि तो बहुत एथिकल है कि आप स्माइल करके देखें, सदका भी है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि वो भी सदका है कि तुम अपने मुसलमान भाई बहन यानी हम लोग एक दूसरे की तरफ स्माइल करके देखें।
اور اس کے بھی ثواب ہے مطلب اوبیسلی. تو پھر یہ تو مطلب ایک ایتھکس بھی ہیں, سوسائٹی کے ایتھکس بھی ہیں اگر ہم دیکھیں تو ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہ مطلب اسمائل نہیں کرتے کسی کی, تو وہ جو جس کو نہیں دیکھ کے اسمائل کرتے اس کا رسپانس بیچارہ کا تھوڑا سا امبیرسمنٹ وہ فیل کرتا ہے, یا تھوڑی دیر کے لیے کچھ لوگ بہت زیادہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ جو زیادہ حساس ہوتے ہیں تو وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں کچھ دیر کے لیے, کچھ ٹائم کے بعد کچھ شاید یا ایبسنٹ ہو جاتے ہیں تھوڑا سا ان کا مائنڈ, بہت سارے لوگ پھر لمیٹڈ ہو جاتے ہیں, پھر وہ نہیں کرتے. ہمیں جب چھوٹی تھی تو مجھے رونا آ جاتا تھا. ہاں ایگزیکٹلی, آپ حساس طبیعت کے لوگ کسی کو دیکھ کے مسکرا رہے ہو اور وہ آگے سے ایک دم سے ان کی بہت ٹف کوئی لک آ جائے تو امبیرس ہوتی تھی اور اس کے نتیجے مجھے رونا آ جاتا. ساری جو انرجی ہوتی ہے نا بالکل ڈراپ ہو جاتی ہے. اور اگر میں اس کی بالکل اپوزٹ کی بات کروں, آپ کسی بالکل انجان شخص کو دیکھیں اور ان کو اسمائل کریں یا کوئی ایسے ہی مزے کی بات بول دیں یا سلام کر لیں, کیا حال ہے آپ کے, کیسے ہیں آپ, اور آگے سے اس سے بڑھ کر جب پازیٹیو رسپانس آتا ہے تو آپ کی جو انرجی لیول ہوتا ہے نا وہ اتنا بڑھ جاتا ہے. بالکل مینس کہ میں نے ایسے ایکسپیریمنٹس بہت کیے ہیں کہ لوگوں کو دیکھا, انجان لوگوں کو دیکھا, سلام کر دیا, ہاں آنٹی کیسی ہیں آپ, یا کسی کو دیکھ کے اور سلام کر دیا کہ ہاں دادو آپ کیسی ہیں. سو پہلے تو اب تو یہ ٹائم آ گیا کہ پہلے وہ پہچانتے نہیں ہیں کہ سلام کیا, اچھا آپ کون ہو, سلام کیا ہے, سلام سے جاننے والوں کو ایک دم سے مطلب وہ ان کو یہ بھی ایک دم برا لگ جاتا ہے کہ آپ نے ان کو سلام کیوں کیا, تو وہ دیکھنے لگتے ہیں کہ عجیب سا دیکھنے لگتے ہیں کہ انہوں نے مجھے سلام کیوں کیا. بھائی ہم نے آپ کو سلام کیا, وعلیکم سلام بولیے ہمیں. مطلب آپ کو کوئی بھی سلام کرے تو آپ کو فوراً. میں نے اپنے بچوں کو اتنا سلام کرنا سکھایا تھا کہ میں ڈرائیو کر کے گاڑی جا رہے تھے ہم لوگ, تو میرا بچہ پیچھے بیٹھا ہے کھڑکی کھول کے ہر ایک کو سلام کر رہا ہے. میں نے کہا یہ تو کہیں گے بڑی ایج میں ہوتے ہیں تو یہ پریکٹس وہ بہت کامنلی کرنے لگتے ہیں. اتنا سلام کرنے کی عادت ہو گئی تھی کہ گاڑی میں سے پیچھے کھول کے لوگوں کو سلام کر رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ کیا ہے, پھر ہم تو لڑکیاں بیٹھے ہوئے تو وہ کہہ رہے ہوں گے کہ بھائی یہ تو پتہ نہیں کیا لائن دے رہی ہیں, کیا کر رہی ہیں, اتنا زیادہ سلام کرتے ہیں. آج کل ماشاءاللہ میرے بچے محلے میں ماشاءاللہ مشہور ہے کہ بس یہ سلام کرتے, طبیعت پوچھنا, مطلب کسی کی بھی. تو بہت سارے لوگ آ کے مجھے بلکہ بولتے ہیں کہ آپ کے بچوں میں کیا تہذیب ہے ماشاءاللہ, ہم تو یہاں کوئی محلے میں ایسا بچہ نہیں ہے کہ کوئی مطلب اس طرح کرے. چلیں آپ اس محلے کی مثال نہیں. سب سے اچھی بات ہے, دیکھیں آپ تو ایجوکیشنسٹ ہیں, سب سے بڑی چیز سول سینس ہی ہوتی ہے, سیوک سینس, جو ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہی نہیں ہیں. کہ ہمارے بچوں کی یہ ٹریننگ نہیں ہوتی کہ وہ گھر میں آئے گئے کو کوئی سلام کرے. ایون ایکچولی دیکھیں یہ جو ایتھکس ہیں ہمارے سوسائٹی کے جو نارمز ہیں ان کو ہمیں بچوں کو نا شروع سے ہی ان کو مطلب عادت ہونی چاہیے. بچے اپنے پیرنٹس سے, اپنے اسکول سے یا اپنے سراؤنڈنگ سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں خود پریکٹس کرنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے تھے کہ جو چیز وہ کسی کو کہنا چاہتے تھے, انڈیکیٹ کرنا چاہتے صحابہ اکرام, تو وہ سب سے پہلے یہ کہتے تھے کہ جی میں پہلے خود اس چیز کو جو ہے وہ میرے اندر یہ عادت ہونی چاہیے, مجھے دیکھ کے لوگ سیکھیں گے. یعنی اس کی آپ ایک لائیو مثال بن کے دکھائیں گے تبھی یہ پاسبلٹی ہے. اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم کسی چھوٹے کو سلام نہ کریں, تو ہر بڑا اگر یہ سوچے, ماں یہ سوچے کہ میں بچے کو کیوں سلام کروں, بچہ آگے سے مجھے سلام کرے گا, یا استاد یہ سوچے کہ میں کلاس میں جاؤں گا تو بچوں نے مجھے گڈ مارننگ اور السلام علیکم کرنا ہے, تو وہ کبھی بھی آپ ان بچوں میں وہ تہذیب, پھر وہ آپ سے اتنی محبت سے وہ چیز سیکھ نہیں پائیں گے. وہ اس وقت سیکھیں گے جب آپ آگے بڑھ کے وہ اس کی پریکٹس کریں گے, پھر وہ بچے بھی اس کے ساتھ پریکٹس کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جب بچوں سے ملتے شفقت سے سلام کرتے, ان کے سر پہ ہاتھ رکھتے, ان کا حال چال پوچھتے. تو رسول اللہ اتنی بڑی شخصیت تھے اور معلم اعظم, لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ لوگ مجھے آ کے سلام کریں یا مجھے میری خیریت پوچھیں, تو وہ سب سے پہلے بڑھ کے سلام کرتے تھے. سلام کا مطلب یہ تم پہ سلامتی ہو, تم پہ سلامتی ہو. اور اس کا بھی دیکھیں نا کیسے ہم لوگ پورا نہیں ادا کرتے. السلام علیکم ہم لوگ سین سے شروع کریں, السلام علیکم تو ہے ہی نہیں. ہاں سب سے پہلے اس کی کریکشن بہت ضرورت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بتانا بڑا ضروری ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اس کے بعد السلام علیکم کے بعد آپ نے پھر اس کے ساتھ ملٹی پلائی ہونا شروع ہو گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملٹی پلائی ہو گئی, اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا, ورحمۃ اللہ برکاتہ پھر اس کے ساتھ مطلب ملٹی پلائی ہو رہی ہیں. جب آپ ایک کسی ادارے میں ہیں, سب ماشاءاللہ ڈاکٹرس ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپنے اپنے ادارے چلا رہے ہیں, آپ کے ساتھ بہت سارے دوسرے لوگ بھی کام کرتے ہیں, تو جب اور کلائنٹس آ رہے ہیں, آپ کے پیشنٹس آ رہے ہیں, ہم لوگ اپنے اسکول میں ہزاروں بچوں سے, پیرنٹس سے روز مل رہے ہیں. اب ہم کیا کرتے ہیں, اگر ہم نے ایک سلام کیا, وہ ہماری صبح کی مارننگ پریکٹس شروع ہو گئی. ہم اس کو دیکھیں کہ ہم کتنا کچھ اپنے ساتھ کما کے لے کے جا رہے ہیں.
وہ ارننگ جو ہمیں نظر نہیں آ رہی. سلام ہم نے کیا, ہم نے سلام کا جواب دیا, ہم نے سلام میں پہل کی, اس میں زیادہ ملٹیپلائی ہو گئی نہیں کیا. تو میں اپنے بچوں کو یہ کہتی ہوں کہ بچوں یہ تم جو سلام کر رہے ہو اور جو ہم سلام کر رہے ہیں تمہیں ہم اتنی بڑی بڑی بوریاں بھر کے لے جاتے ہیں گھر جس وقت ہم واپس جا رہے ہوتے ہیں اپنے گھر, یہ تمام نیکی کی وہ بوریاں ہم لے کے جا رہے ہیں بھر بھر کے, جو کہ نظر تو نہیں آ رہی لیکن ہم مطلب بہت کچھ لے جاتے ہیں اپنے ساتھ صرف سلام کی وجہ سے. اس کے بعد باقی جو جیسا آپ نے کہا بہت اچھی بات ہے کہ کوئی پازیٹیو بات, کوئی اچھی, کوئی چھوٹی سی نیکی, کوئی بھی دن میں اگر ہم ایک مطلب ارادہ کر لیں تو بہت چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو ہم اگر پریکٹس میں اپنی لے کے آئیں. سلام کے علاوہ اسمائل کر کے دیکھنا, بڑوں سے تہذیب سے بات کرنا, کسی کو پانی پیاسے کو آفر کر دینا, گھر میں آنے والے مہمانوں کو بہت اچھا موسٹ ویلکم کرنا. ہاں جیسے اس میں اب میرے ذہن میں ایک اور بات بھی, ہمارے یہاں اکثر رائڈرز آتے ہیں, ٹھیک ہے, آن لائن ہم لوگ بہت زیادہ, ایک تو کرونا کی مہربانی ہے کہ آن لائن انڈسٹری اتنا جو ہے نا شاپنگ کی چل پڑی, تو ہم لوگ نارملی, اور جو پولیو کے قطرے پلانے آپ کے یہاں جو ہیلتھ ورکرز آتے ہیں تو ہم لوگ کو نہیں سمجھ آتا, مطلب ہم لوگ ان کو صحیح سے اٹینڈ نہیں کرتے جو کہ ہم لوگوں کو کرنا چاہیے ایک گرمی میں. اور وہ جو ہے نا اپنے حساب سے فنی اسٹوری سناتی ہوں. کچھ ٹائم پہلے میں کالج میں تھی, اس دوران پولیو کے قطرے کے لیے فیمیلز آئی ہوئی تھیں. اب وہ بار بار آ رہی ہیں اور اوپر کے فلورز پہ جا رہی ہیں جہاں پہ رینٹلز تھے ہمارے, تو وہ نہیں تھے. اب وہ دوسرے دن بھی آئی ہیں, کہہ رہی ہیں کہ آپ کے گھر میں نہیں, اسی گھر میں تھے بچے, اسی گھر میں تھے, اب آپ نے نہیں پلوانا ہے تو آپ بتائیں. میں نے کہا کہ میں ہی ہوں سب سے چھوٹی, مجھے پلا دیں آپ. بٹ شی واز اسٹارٹڈ لافنگ کہ بالکل انرجی اس کی چینج ہو گئی, خوشی ملی. کیونکہ جب ہم کسی کے ساتھ برا بیہیویئر کرتے ہیں نا, اسپیشلی جو ہیلتھ ورکرز آ رہے ہوتے ہیں یا پھر پولیو کے لیے آ رہے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ اگر آپ نے نہیں بھی پلانا تو ایٹ لیسٹ ان کے ساتھ ایک تہذیب سے پیش آ جائیں, کیونکہ وہ بھی انسان ہیں. ان کو پانی پوچھ لیں, ان کو چائے پوچھ لیں, اس میں ہم گھس نہیں جاتے, کچھ محبت سے آپ صرف جواب دے دیں کہ ہاں ہم نے نہیں پلانا. اتنا بھی اگر آپ کر دیں گے نا تو ان کا ایٹ لیسٹ ان کا دن خراب نہیں کریں گے. صحیح, بالکل. ورنہ ہر دن اور پھر وہ آپ کو کتنا یاد کریں گے اور کہاں کہاں جائیں گے, آپ کی بات کریں گے, آپ کی پازیٹیوٹی کتنی اسپرٹ. سلام سے ہی کتنے لوگ آ کے مجھ سے میرے بچوں کی تعریفیں کرتے رہتے ہیں. ایک سلام کر لیا, جی کیسے ہیں انکل, خیریت سے ہیں آپ, طبیعت ٹھیک ہے آپ کی, یہ کون سی ایسی بات ہے. اس سے ان کا دل کتنا وہ ہوتا ہے کہ بچہ دیکھو پوچھ رہا ہے مجھے. اور یقین کرو بہت سارے لوگوں نے تو یہ کہا آج بیٹا ہمارا بچے 3 گھر پہ بیٹھے ہیں, کسی نے اس طرح کبھی سلام آ کے نہیں کرا, کبھی پوچھا نہیں. صحیح, بالکل. کیونکہ وہ بہت بڑے آدمی ہو گئے ہیں, وہ جاتے ہیں نکلتے ہیں تو ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ باپ کی طرف دیکھ بھی لیں, خود ہی بیچارے پھر شروع ہو گئے. یہ میں یہی تو کہہ رہی ہوں نا کہ اتنی سی بات آپ کو, اتنی سی ماں باپ کے بغیر آپ لوگ کیا ہیں, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. ماں باپ نے جو آپ کو اتنا کچھ دیا ہے, آپ کو اس بات کا احساس تھوڑی ہے. آپ ماں باپ کی ذرا سی خدمت کرتے ہیں تو ساری دنیا میں مشہور ہو جاتے ہیں کہ ماں باپ کی خدمت کر رہے ہیں. اور ماں باپ نے آپ کو صبح سے لے کے رات تک, بلکہ پیدا بھی نہیں ہوتی ہے اس سے پہلے سے وہ ساری تکلیفیں اٹھا رہی ہوتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہم لوگ نہیں یاد دلاتے اپنے بچوں کو, خود نہیں کرتے. ہماری خود کی کوتاہی ہے کہ ہماری کوتاہی پتہ ہے کس لیے ہے. آپ تو چلیں ہم آپ کی طرف آتے ہیں, پہلے اس ٹاپک کو ہی کنٹینیو رکھتے ہیں. ایک تو ہماری کوتاہی یہ ہے, چلیں ہم بعد میں کنٹینیو کریں گے کیونکہ ہمیں بریک بھی لینی ہوتی ہے. ناظرین وٹوتا نڈی سائی کھپو وری تاں سا گڏ ہونदासीं, तव्हां پلیز کارے بنا وञो. वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं. साॻिया ई महिमान आहिनि, साॻियूं कचहरियूं आहिनि, ऐं तव्हां बि साॻिया आहियो, असां बि साॻिया आहियूं. ऐं साॻी ॻाल्हि जेको कयूं पिया जबीन करे पई, उन्हनि खां कंटिन्यू कंदासीं. जी जबीन, आप बात कर रही थी कुछ. हम सलाम के हवाले से बात कर रहे थे. सलाम के साथ साथ हम कंटिन्यू कर रहे थे इसी चीज़ को کہ سلام کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ ہم مصافحہ کریں, یعنی ہاتھ ملانا. ہماری سوسائٹی کا ایک بہت ہی کامن پارٹ ہے, اور ہمارے یہاں مطلب ایتھکس کی پوری مطلب دنیا میں ہے کہ مصافحہ کیا جاتا ہے, ہینڈ شیک کیا جاتا ہے. اس کے لیے بھی باقاعدہ ہم چونکہ بینگ مسلم ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصافحہ کرنے کے بھی طریقے بتاتے ہیں کہ مصافحہ جو ہے وہ مکمل ہاتھ کو ایک مطلب اس طرح سے نہیں آپ نے مکمل ہاتھ نہیں ملایا, بلکہ آپ نے مکمل ہاتھ ملانا ہے. جس کی سے بات کر رہے ہیں یا جس کی آپ خیریت پوچھ رہے ہیں اس کی طرف اپنی باڈی کو بھی آپ نے ٹرن کرنا ہے. یہ ایسے لوگ بڑی جلدی میں آج کل اور یوں امپیشنسنس دکھا رہے ہیں کہ جی ہاں
ٹھیک ہے صحیح ہے, یوں ہاتھ ملا لیا اور بالکل ہاں السلام علیکم جی وعلیکم السلام. آپ نے پوری توجہ کے ساتھ پوری محبت کے ساتھ آپ نے ہاتھ کو ملانا ہے, گرم جوشی سے گرم جوشی کے ساتھ, بہت اچھا لفظ ہے کہ گرم جوشی کے ساتھ آپ نے سامنے والے کو فیل کرانا ہے. پھر اس کے لیے آپ دیکھیں ثواب کتنا بڑا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ مطلب سچے دل کے ساتھ دوسرے مسلمان کے ساتھ مصافحہ کرتا ہے تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے کہ سوکھے پتے جو ہے وہ خزاں میں جھڑتے ہیں. تو اس کا ایک بڑا وہ ثواب ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ مصافحہ کریں, سلام میں پہل کریں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آنے والے کے لیے جگہ بنانا, اس کو ویلکم کرنا. آپ کی جگہ موجود ہے لیکن آپ تھوڑا سا کھسک جائیں, ایک ایتھکس ہوتے ہیں, اس کے لیے بھی باقاعدہ ثواب لکھ دیا گیا. تو ہمارا یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جو کہ ہم اگر ہم ایسٹرن ویسٹرن سارے کامبوز کو بھی دیکھیں, تمام چیزوں کے اندر یہ ایتھکس ہر جگہ دنیا میں جو ہے اس کو بہت اچھا فارم کیا جاتا ہے, اس کو بہت اچھا انڈرسٹینڈ کیا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم بینگ اے مسلم, یہ ہمارے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ ہم وہ تمام چیزیں جو ایتھکس کر رہے ہیں یا سیکھ رہے ہیں, سوسائٹی کے جو نارم سیکھ رہے ہیں, اس میں ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب کتنا مل رہا ہے. ہمیں مطلب ہم تو ڈبل اس کے مطلب لوگ ہمیں پسند بھی کر رہے ہیں ہم, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب بھی مل رہا ہے. اور جب ثواب بڑھتا ہے تو گناہ خود بخود کم ہوتے چلے جاتے ہیں. آپ کے ہارٹ میں, ہمارا جو ہارٹ ہے وہ ایک بینک کی طرح ہے, اور اس میں جو ہے ہم اچھی چیزیں ذخیرہ, ہم کیا چاہیں گے ڈپازٹ کریں نا, بالکل اچھی چیزیں ہم ڈپازٹ کرتے رہیں, وڈرال کم کریں. کبھی موڈ خراب ہے, کبھی آپ ڈانٹ بھی دیتے ہیں, بچوں کو ڈانٹ دیتے ہیں, اپنے پیرنٹس سے بھی کبھی بیزاری کسی وجہ سے آپ کبھی شو کر دیتے ہیں, گھر میں ہسبینڈ کے ساتھ کر سکتے ہیں, اپنے جہاں کلیگز ہیں ان کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو ہم یہ کوشش کریں, سم ٹائمز ایسا ہو جاتا ہے کہ بھئی آپ کا موڈ اچھا نہیں, یو آر ناٹ فیلنگ گڈ, تو آپ کیا کریں, آپ کوشش کریں کہ آپ ویسے اتنے اچھے ریگولر ان کو گریٹ کریں, گریٹ اینڈ میٹ کریں, اچھے سے ان کا حال چال پوچھ لیا, تو ان چیزوں سے اسمائل کر کے دیکھ لیا. چھوٹی چھوٹی چیزوں سے آپ کیا کریں, ڈپازٹ زیادہ کریں, آپ کا ڈپازٹ زیادہ ہو جائے گا, وڈرال کم ہو جائے گا, تو خود بخود آپ کا ایک پرسنالٹی جو ہے وہ بلڈ اپ ہو جائے گی, ایک اچھا آپ کا امیج ہو جائے گا. جی ڈاکٹر صاحبہ, لوگوں کا گھر میں دیکھا ہے میں نے کہ گھر والوں کو سلام نہیں کرو, صبح اٹھو تو بھی نہیں کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آئے ہیں گھر میں تو بھی سلام نہیں کرو. تو لڑکیوں نے اکثر کہتی ہیں گھر میں ہیں کیا سلام کریں, گھر والے اپنی کو کیا سلام کریں. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ جو ہے نا ہم لوگوں کو چاہیے کہ شروع سے ہم لوگوں کو اپنے گھر میں, بہت سارے ایسے گھر ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی, بہت سارے ایسے گھر ہیں کہ گھر میں گھستے ہی اتنا بڑا سلام کرتے ہیں, کسی سب کو پہنچ گیا وہ سلام. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بہت اچھی ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کے آداب, آپ کو گفتگو, کھانے پینے میں بات آئی ہے تو ہم آپ کے ساؤتھ سیریل کو کیسے بھول سکتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہو تم. پہلے تو آپ اس میں ہمیں بتائیے کہ آج آپ ہمارے لیے ساؤتھ سیریل جو لائی ہیں تو اچھا, میں تمہیں پورے رمضان یہ کھلاؤں گی تم کو, اور پھر عید میں جو ہے نا سارے لوگ بھول جائیں گے, سب کو بس اسی کو یاد رکھیں گے. اسے دیکھا تھا, کھایا تھا, میں بھی کھاؤں گی. یہ ہوتا ہے, موٹیویٹ ہوتا ہے انسان. مجھ سے کیوں موٹیویٹ ہوتے ہیں لوگ؟ اس لیے ہوتے ہیں کہ واقعی میں جو کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو صحیح رکھا ہوا ہے, صحیح کرتی ہیں آپ بالکل. یہ اسی لیے کہ آدمی پہلے خود تو کر کے دیکھے نا. میں بھی یہی چاہتی ہوں پورا رمضان کھاؤں اور عید پہ جب اور آپ یقین کرو, تم یقین کرو کہ تم اتنی زیادہ انرجیٹک ہو جاؤ گی یہ کھا کے. میں آج آپ سب کو بتا رہی ہوں, آپ لوگ بہت بڑا دھوکہ میں رہتے ہیں کہ یہ کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو ساری انگریڈینٹس وہی ہیں, مطلب ڈرائی فروٹس ہیں, اوٹس ہیں, ہے کیا اس میں. اس کی جو کمبینیشن ہے نا وہ ہماری باڈی کو ڈیلی نیڈس جو وٹامن چاہیے ہوتے ہیں ڈیلی, یہ نہیں کہ ایکسس نہیں, کوئی ڈیفیشنسی بھی نہیں, آپ کو یہ ملیں گے. اور آپ ڈیلی جب کھائیں گے نا, ایک چیز ملتی ہے نا, جیسے لوکی کہتے ہیں نا, لوکی کھاؤ, لوکی کھاؤ, بہت اچھا, لوکی کا رائتا کھا لو, لوکی کا سالن کھا لو. تو وہ اگر ڈیلی آپ کھائیں گے تو ایک اچھی چیز کھا رہے ہیں, اور اگر ایک جوس پی لیں گے تو آپ برا کر رہے ہیں. صحیح. تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا یہ اس طرح کا بنایا ہے. تو اس میں آپ کو میگرین جیسے ہو گیا, تھائرائڈ ہو گیا, اور اس کے علاوہ آپ کو اوبیز ہو گیا آپ, یا پھر آپ کے اندر بہت اسکنی ہو گیا آپ, تو ہر چیز کے لیے اس میں حل ہے. اور وہ پیشنٹ ہیں میں پورے رمضان لے کر آؤں گی, وہ لوگ اچھا جن نے کھایا ہے, اور جو ہر ایک بالکل ڈفرینٹ چیزوں میں. کنجنائٹل ڈیزیز کا یہ ہے کہ پیدائشی بیماریاں جو بچیوں کو ہوتی ہیں, آپ خاندان میں شادیاں کر رہے ہیں تو خاندان کی شادی جو ہوتی ہے نا وہ ایب نارملٹی مطلب ہوتی ہے بچے کے لیے, کچھ بھی کر لو کسی بھی طرح سے ہو جاتی ہے. اگر وہ نارمل پیدا ہوتا ہے تو وہ آئی کیو لیول بہت کم ہوتا ہے. جتنا قریب کا رشتہ ہوگا, جتنا قریب کا خون ہوگا, اتنا ہی آپ کا وہ کمزور ہوگا. تو اس کے لیے میں نے اسپیشلی بنایا تھا یہ.
یہ بنایا جو میں نے تھا یہ صرف اس کے لیے بنایا تھا اچھا. کہ آپ کو جو ایبنارملٹی ہوتی ہے تھیلیسیمیا ہو گیا جیسے اور ہیموفیلیا ہو گیا اس طرح کی جو بیماریاں ہیں نا ان کے لیے دل میں چھید ہے تو یہ اس کی اوتھینٹک رزلٹ ہے میرے پاس. جن بچیوں کو پرابلم تھی اور وہ بچہ جو پہلا بچہ پیدا ہوا تھا تو نیبولائزر لگتا تھا, آکسیجن لگتی تھی بچی کو اور ماں کو بھی بہت بری حالت تھی. پھر نیکسٹ جب بیبی ہونے والا تھا ہوا نہیں تھا اس کا نیکسٹ تو اس نے یہ کھانا شروع کر دیا. کہا میں نے اس کی بڑی تعریفیں سنی ہے میں کھاؤں گی, حالانکہ اسے ہر چیز سے الٹی ہو جاتی تھی, ویک بھی بہت تھی وہ. تو اس نے کھایا اور یقین کر اس کو دوسرا بیبی فوراً ہوا اور اتنا نارمل بچہ کہ وہ بھاگتا دوڑتا اتنی جلدی ماشاءاللہ 1 سال کی عمر میں بھاگنا دوڑنا شروع کر دیا اس نے 1 سال کی عمر میں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کی بون ڈینسٹی کو کتنا زیادہ اسٹرانگ کرتا ہے. یہ سب سے اچھا اس کا کام ہے. تو I میں think جو آپ ساری چیزیں بتا رہی ہیں اس میں کنسسٹنسی کا بھی بہت رول ہے. ایک ڈائٹ جو ہے بالکل بالکل اب جیسے ڈائٹ ہم لے رہے ہیں نا تو اس کے ساتھ یہ ہے کہ جو جس کا وزن بڑھ گیا ہے وہ خالی پیٹ پہ لے گا اسے, اوکے, اور جو بالکل اسکنی ہے وہ کھانے کے بعد لے لیں گے. تو کھانے کے بعد دودھ میں بھر کے پئیں گے تاکہ وہ ان کو اور زیادہ ڈپازٹ ہو ان کو. تو لیکن ان کا ڈائجیشن بہت اچھی ہو جائے گی اس سے. جتنی بھی آپ لوگ آج کل لے رہے ہیں نا السر کے لیے, مطلب پیٹ میں ایسیڈیٹی کے لیے پہلے دوائی کھانا ہوتی ہے پھر وہ کرنا ہوتا ہے. آپ یقین کریں پورے رمضان اگر آپ یہ کر کے دیکھ لیں گے نا تو ماشاءاللہ آپ کی دوائی چھوٹ جائے گی. لیکن اس کے ساتھ ہم اور کیا کنزیوم کریں؟ آپ کھانا کھائیں, نارمل کھانا کھائیں, لیکن ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جیسے ایک کھانے سے دوسرے میل تک آپ کو 6 گھنٹے کا وقفہ دینا ہے. یہ ضروری ہے. یہ نہیں کہ بیچ میں آپ لے رہے ہیں کچھ بھی کھا لیا آپ نے, یہ کر لیا وہ کر لیا, یہ نہیں کرنا ہے, بالکل نہیں کرنا ہے. یہ جب وہ ڈائجسٹ ہو جائے اچھی طرح سے تو پھر آپ کھانا کھائیں گے تو آپ کی انفلیمیشن باڈی کی جائے گی, میلٹ ہوگی فیٹ آپ کی. تو یہ بہت اچھی چیز ہے اس میں, یہ بہت اچھی چیز ہے, کام یہ کر دے گی اور باقی جو رہا جو کام ہوگا وہ سمیرا جو ہے نا وہ میرے پاس ہم نے بلوایا ہوا ہے کیونکہ باقی کا کام پھر وہ کریں گی. تو سمیرا ایستھیٹک کی طرف آپ کا جانا کیسے ہوا, مطلب کس وجہ سے جانا؟ اس لیے ہوا کیونکہ مجھے شروع سے بچپن سے اگر کہا جائے ڈاکٹر, ایک تو یہ تھا کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے, لازمی ڈاکٹر بننا ہے. پھر جب میں نے پریکٹس اپنی اسٹارٹ کی تو میرے پاس زیادہ تر جو کلائنٹل فلو تھا, یعنی کسٹمر تو نہیں کہوں گی, میں یہ کہوں گی کہ میرے جو زیادہ تر پیشنٹس تھے وہ فیمیلز تھیں اور ٹین ایجرز تھیں. اس طرح کے میرے پیشنٹس زیادہ ہوتے تھے اور ان کا کنسرن یہ ہوتا تھا کہ ہم نے سنا ہے کہ ہومیوپیتھی میں یعنی اس چیز کا بھی علاج ہے, اس چیز کا بھی علاج ہے, کلر بھی فیئر ہو جاتا ہے, اگر آواز اچھی نہیں ہو تو آواز بھی اچھی کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن ان کا زیادہ مین کنسرن یہ ہوتا تھا نا کہ میرے بال اچھے ہو جائیں, میری اسکن اچھی ہو جائے, میرا ویٹ کم ہو جائے. تو ایک چیز جو فیمیلز ہوتی ہیں ان کے اندر یہ انسٹنکٹ بھی ہے اور اللہ تعالیٰ نے رکھا بھی ہے کہ اتنی ساری خوبصورتی بڑھانے کے لیے اتنی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ایک خاتون کو, اس نے مہندی وغیرہ کچھ بھی نہیں لگائی تھی نا, تو اس کو کہا تھا کہ تم کیسی عورت ہو کہ تم نے اپنی یعنی اپنی بیوٹی کو انہینس کرنے کی ایک مہندی تک نہیں لگا سکتی ہو. تو یہ چیز تو فیمیلز کے اندر ہونی چاہیے. میرا خیال ہے کہ ہر فیمیل کو اپنا خیال ضرور رکھنا چاہیے. اور جب دیکھتی ہوں میں کہ بہت فیمیلز ہوتی ہیں وہ فور گرانٹیڈ لیتی ہیں اپنی بیوٹی کو بھی اور اپنی ہیلتھ کو بھی. وہ اپنی بیبیز ہوں گے ان کا خیال رکھیں گی, اپنی فیملی کے جتنے ممبرز ہوں گے گھر کی چھوٹی چھوٹی چیز کا خیال رکھیں گی. مگر جب اپنی بات آتی ہے, اپنی بیوٹی کی بات آتی ہے, اپنی ہیلتھ کی بات آتی ہے تو وہ سب سے لاسٹ میں ہوتا ہے اور اس کے لیے وہ تھک بھی جاتی ہے. تو پھر ان کا یہ ہوتا ہے کہ شارٹ ٹرم مجھے کوئی وہ سولوشن چاہیے کہ میں بس آؤں, لنچ ٹائم پروسیجر ہو یا ایسا کچھ ہو, اس کے بعد جو ہے وہ میں ٹپ ٹاپ ہو جاؤں, کیونکہ میں اپنے لیے اتنا زیادہ پورشن نہیں نکال سکتی اپنی لائف میں سے, ٹائم اتنا نہیں نکال سکتی. تو میں نے سوچا کہ ڈسپلین از ویری امپورٹنٹ اور ڈسپلین سے آپ کی لائف بالکل ٹرانسفارم ہوتی ہے. بٹ کیا ہم اس کے علاوہ بھی اور کس طرح سے انہینس کر سکتے ہیں جو یہ چاہتی ہیں مگر اتنا ٹائم نہیں دے سکتی. تو پھر میں نے ریسرچ اسٹارٹ کی. پھر میں نے اس طرف جو ہے اپنی میں نے دیکھا کون کون سے جو ہیں وہ بڑے ڈاکٹرز موجود ہیں جو کہ فیلڈ میں بڑے ہیں اور کس طرح سے ان کی جرنی اسٹارٹ ہوئی. میں نے ان پر ریسرچ کی. میں نے پہلے فیلڈ پہ ریسرچ نہیں کی, پہلے ان پر ریسرچ کی. انہوں نے کس طرح سے اپنی جرنی اسٹارٹ کی, کہاں سے کون سی ایجوکیشن لی, کہاں سے کلاسز لیں, کہاں سے کون سی سرٹیفکیشنز, کون کون سی ٹریننگز تھیں. اب اگر میں دیکھوں تو ہمارے سامنے ڈاکٹر شائستہ بہت بڑا وہ ہیں, ایک آئیکن ہیں. وہ ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ایستھیٹک کی فیلڈ کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں اپنے ساتھ لے کے چل رہی ہیں. تو میرے لیے ہمیشہ وہ آئیڈیل رہی ہیں. تو پھر میں نے دیکھا ان کی جرنی دیکھی.
پھر میں نے اپنی جرنی اسٹارٹ کی. میں نے کہا کہ مجھے بھی انشاءاللہ ان کی طرح بننا ہے, ان سے بہت چیزیں سیکھنی ہیں. اور وہ اتنی ہمبل, اتنی نائس پرسنالٹی ہے, مجھے بہت انسپریشن ملی ان سے. پھر میں نے جو چیزیں مجھے سیکھنی تھی, اسٹل آئی ایم لرننگ, اور نئی ٹیکنالوجیز آتی رہتی ہیں, نیو ڈیوائسز آ رہی ہوتی ہیں, ساری چیزیں, کیونکہ وقت کے ساتھ چیزیں تبدیل ہوتی ہیں, انسان بھی تبدیل ہو رہا ہوتا ہے, ہمارے جینیٹکس بھی تبدیل ہو رہے ہوتے ہیں بائی لوپ. تو اس کے ساتھ ہمیں خود کو بھی اپ گریڈ کرنا چاہیے اور ٹائم کے ساتھ چلنا چاہیے. تو ٹائم کے ساتھ چلنے کے لیے آپ کو ہمیشہ لرننگ پروسیس میں رہنا چاہیے. تو میری لرننگ ابھی بھی چل رہی ہے. اور اگر میں دیکھوں تو میں نے بہت ساری ایسی فیمیلز تھیں جو کہ انڈر کانفیڈنٹ تھیں, لو سیلف اسٹیم, یا ہوتا ہے نا ایک ہسبینڈ کا ایک پازیٹیو جملہ آپ کی زندگی بنا بھی دیتا ہے, اور نیگیٹو جملہ جو ہوتا ہے وہ آپ کی لائف کو جو ہے نا وہ ڈسٹرب بھی کر دیتا ہے, آپ ہمیشہ سیلف ڈاؤٹ میں چلے جاتے ہیں. تو ایسی بہت سی فیمیلز تھیں جو کہ اپنے آپ کو سمجھتی تھی کہ آئی ایم لیس دین سم ون, تو وہ بہت اچھا کانفیڈنٹ فیل کرتی ہیں. اور جب ایک آتی ہیں اور ایک سیشن لینے کے بعد, لیٹس سپوز کہ ہم صرف ہائفو کی بات کریں, وہ ایک سیشن لینے کے بعد جب وہ مرر میں دیکھتی ہیں نا, ایک سائڈ میں نے ڈن کیا, دوسری سائڈ ابھی نہیں کیا ہے, وہ دیکھتی ہیں اور کہتی ہیں دس از امیزنگ, مجھے تو ایسے ہی رزلٹ چاہیے. اور پھر جب جاتی ہیں وہ کمپلیمنٹس لوگوں سے ملتے ہیں, ایون ہسبینڈ سے جب کمپلیمنٹس ملتے ہیں تو یقیناً ان کا کانفیڈنس جو ہے وہ بوسٹ ہوتا ہے, اور پھر وہ دعائیں دیتی ہیں. کسی کی لائف, بیسکلی کسی کی لائف کو یعنی تبدیل کرنا اور ان کو اپلفٹ کرنا, یہ بہت خوشی دیتا ہے مجھے. سو یہ میری انسپریشن ہے. ڈبل چن ہائفو, موسٹلی ڈبل چن والے لوگ زیادہ اس کی طرف اٹریکٹ زیادہ ہو رہے ہیں, لیکن یہ کہ ہم بریک میں انٹرسٹڈ ہیں ابھی. اوکے, ہم ہائفو بریک لے لیں گے. نڈی سائی خبر تا سا اگر ہوندا سی تا کارے بنا ونجو. वेलकम बैक दोस्तों. ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं. ॻाल्हि हले पई हाइफो जी, ऐं हाइफो वाकई में अॼुकल्ह ॾाढो ट्रेंड में आहे, पर हुन ते पाण डिटेल में पोइ ॻाल्हाईंदासीं. जबीन साहब इलाही देर खां ख़ामोश वेठी आहिनि, और आप बिल्कुल भी खामोश बैठी हुई अच्छी नहीं लगती. तो मैं ये पूछना चाह रही थी कि ये जो पूरा आपने एक अपना जो सिस्टम बनाया हुआ है, जिसमें आप लोग गरीब बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं और उनके बहुत से जो है ना उन हवाले से भी उनकी मदद कर रहे हैं जो कि वर्किंग तबका है. मतलब वैसे तो चाइल्ड लेबर हम लोग की एक देखा जाए तो ये बदकिस्मती है कि इस पे इतने अरसे से एक प्रोपेगेंडा चल रहा है, लेकिन हम इसमें कामयाब नहीं हो पाए, बल्कि वर्ल्ड वाइड ये चीज़ ख़त्म नहीं हो पाई है. नहीं, कहीं भी नहीं हो. हम ये अगर कहें कि भाई सिर्फ पाकिस्तान में ये चीज़ है, और पाकिस्तान में या फिर हम अंडर डेवलप्ड जो कंट्रीज़ हैं उसमें है ये चीज़, लेकिन आप देखें ये तमाम दुनिया में ही है तकरीबन ना. आप देखें यूरोप में भी कुछ छोटे बच्चे होते हैं जो होमलेस पीपल होते हैं, वो लोग भी कुछ ना कुछ किसी तरह बैगिंग कर ही रहे होते हैं. उनके वे ऑफ बैगिंग डिफरेंट होते हैं, लेकिन बहरहाल ये ऐसा है, और बैगिंग्स भी कर रहे हैं और बच्चों को चाइल्ड लेबर की तरफ भी लेके जा रहे हैं. ये चीज़ है तो बहुत तकलीफ़ दे, इसके लिए इतने क़वानीन बनाए गए हैं इंटरनेशनल लेवल पे, लेकिन हमारे यहाँ इसके ऊपर अमल करने के बावजूद भी नहीं अमल हो पाता. उसकी वजह यह है कि पेरेंट जो कि उनकी स्टेक होल्डर, सबसे फर्स्ट स्टेक होल्डर है वो तो पेरेंट है ना. अगर पेरेंट ही विलिंग है अपने बच्चे से कुछ काम करवाने के लिए या बैगिंग करवाने के लिए, तो फिर आप और मैं उसमें कितना बड़ा चेंज लेके आएंगे. मेरे पास एक छोटा सा मैं शेयर करना चाहूँगी वाक़या कि मैं अपनी जो हमारी लियाकताबाद वाली ब्रांच है वहाँ पर सारा कम्युनिटी बेस्ड वर्किंग कर रहे हैं. मैंने उसमें कुछ स्कॉलरशिप्स निकाली, हर साल निकालते हैं हम ऑर्फन बच्चों के लिए. ऑर्फन बच्चों में से एक फैमिली के बच्चों का मैंने एडमिशन लिया, और मदर को मैं स्पेशली, क्योंकि ये केसेस मैं पर्सनली डील करती हूँ बुला के, ताकि डॉक्यूमेंट्स पूरे हों, क्योंकि अमूमन लोगों को ये होता है कि फेक केसेस ले आते हैं ना. सही. और ऑर्फन नहीं होते तो फिर डेथ सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ों की फिर वो. अब आप ये बताएं कि उसमें से जो है ना उन्होंने ना, उनके 4 बच्चे थे, 3 बच्चों के लिए तो उन्होंने मुझे सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कर दिए, क्योंकि बे फॉर्म के अंदर उस बच्चे की एंट्री थी. तो मैंने कहा कि ये बच्चा आपका 13 साल का है और इस बच्चे को आप मुझे दे दें, और इस बच्चे को भी हम पढ़ाना चाहते हैं. सही. उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये तो मैकेनिक की दुकान पे काम सीख रहा है, तो ये इस बच्चे को तो मैं नहीं अलाउ करूँगी ना, खातून ने. तो मैंने उनको बड़ा मतलब पोलाइटली, बहुत एक दफ़ा नहीं मैंने बहुत दफ़ा उनसे कहा, मैंने कहा कि इस बच्चे को आप मुझे दे देंगे, क्या पैसे आप इसको मिलते हैं ना, क्या पैसे आप, ये सुबह जाता है 10 बजे और रात को 10 बजे के बाद मतलब उसका टाइम कोई भी नहीं है आने का. तो मैंने कहा आप सुबह में इसको मुझे दे दें, इसके बाद ये लर्निंग जो भी करना चाहता है, जो सीख रहा है काम, जो उसको पैसे मिलते हैं वो मुझसे लिया करें. उन्होंने बताया मुझे लिटरली 3000 रुपीज़ मिलते हैं उसको मंथली. 3000 रुपीज़ क्या होते हैं आप मुझे बताएं.
मैंने उनसे कहा 3000 रुपीज़ मैं आपको दूंगी, इस बच्चे को आप मुझे एजुकेशन के लिए दें और ये अपना सीखे काम, क्योंकि उनको ये लगा कि भाई काम सीखेगा, पढ़ाई से क्या मिल जाएगा, काम सीखेगा तो आगे कमाएगा, फिर इसके हाथ में हुनर होगा। बहरहाल उनकी अपनी जो भी थी, लेकिन मैंने उनको कहा, वो बड़ी खुश हो गई, चली गई। इसके बाद आप यकीन करें उन्होंने बच्चा नहीं भेजा। वो 3 बच्चे आते रहे। अब मुझे ना बस एक चीज़ थी कि ये बच्चा भी आ जाए, 2 घंटे 4 घंटे के लिए ये पढ़ ले, और हम इनको वो पैसे भी ऑफर कर रहे हैं। लेकिन आप यकीन करें कि मेरे साथ ये हुआ कि मैंने जो है ना वो 3 महीने बड़ी कोशिश की उस एरिया के अंदर, क्योंकि नॉर्मली लोग नहीं जाते, तो मैं अपने गार्ड्स को भेजती थी, बुलवाती थी उनको। उन्होंने इतना वो मतलब मुझसे परेशान हो गई खातून के, उन्होंने वो 3 बच्चे भी अपने भेजने छोड़ दिए कि भाई ये जो है ना, ये तो हमारे बच्चों को ख़राब कर रहे हैं ये लोग, और ये तो हमारे बच्चों को बता रहे हैं कि काम ही नहीं करो, तो काम ही नहीं करेंगे। तो अब हमारे यहाँ माइंड सेट ये है कि अगर हम एक बच्चे को चाह रहे हैं, ठीक है लर्निंग करें, स्किल है, सीखें, लाइफ स्किल है, सीखें, लेकिन स्टडीज तो आप देखें कितनी ज़रूरी है ना। अगर आपके बच्चे को एक अच्छी चीज़ मिल रही है, एक अच्छा मतलब एक प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, उसमें आपकी दूसरी चीज़ों की भी हेल्प हो रही है। मंथ ऑफ रमज़ान स्टार्ट हो गया, बहुत सारी चीज़ों की हेल्प हम कर रहे होते हैं, बहुत सारे लोग कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ आप अगर ये कह रहे हैं कि जी वो 3000 रुपये आपके लिए इतने वैल्यूएबल हैं, तो हम आपको वो भी कह रहे हैं कि भाई आप प्लीज़ हमसे ले लें, लेकिन इस बच्चे को, क्योंकि देखिए ये जो एज टीन एज से स्टार्ट हो जाती है ना जिस वक्त बच्चों की, और जिन आप ये समझें कि जहाँ ये काम कर रहे हैं, तो ये चीज़ें कोई बहुत अच्छी नहीं है। वो बच्चा वहाँ से क्या एथिक्स सीख के आएगा। अब देखें आप वो जिन लोगों के साथ रह रहा है, वो किस तरह की लैंग्वेज यूज़ करते होंगे। सबसे ज़्यादा बच्चे जो गाली गलौज बहुत छोटी उम्र में, बहुत ही उनकी जो है ना, उनकी पूरी पर्सनैलिटी स्पॉइल हो जाती है। जब पर्सनैलिटी बिल्डिंग का वक्त बच्चे का स्टार्टअप हुआ है, जब उसके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस होना। अब आप ये देखें, वो बच्चे आप खुद देखती हैं माशाल्लाह, हमारे माशरे में हम रेगुलर इन चीज़ों को देख रहे होते हैं। जो पढ़ा लिखा एक बच्चा है, किसी अच्छी फैमिली से आ रहा है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल देखें, लेकिन वही बच्चा जो वाकई इतनी स्लैंग लैंग्वेज यूज़ कर रहा है, वो किसी ऐसी शॉप पे काम कर रहा है, लेकिन वो अपने माहौल के अंदर तो बड़ा कंफर्टेबल है, लेकिन क्या वो मेरे और आपके साथ कंफर्टेबल होगा? क्या वो हमारे घर के बच्चे के साथ कंफर्टेबल होगा? उस बच्चे का तो कॉन्फिडेंस खत्म कर देते हैं हम, उसकी पर्सनैलिटी स्पॉइल कर देते हैं, उसकी मासूमियत छीन लेते हैं। बिल्कुल, उसकी मासूमियत, उसका बचपन सब तो छीन लिया हमने। वो जिसको स्पोर्ट्स करना चाहिए, जिस बच्चे को, भाई वो बच्चा कोई अच्छा खिलाड़ी बन सकता है, कोई अच्छा एंकर बन सकता है, कोई डॉक्टर बन सकता है, हमने उससे वो तमाम चीजें छीन ली। इससे पहले कि उसका टैलेंट और दुनिया सेक्सुअली के सामने अब्यूज भी होते हैं बच्चे। जी, बस मैं इसके बारे में बात करना नहीं चाह रही थी, लेकिन ये जो जिन जगहों पे ये बच्चों से काम लिया जा रहा है, उसके अंदर बच्चों को सेक्सुअली बहुत ज़्यादा अब्यूज़, स्पेशली हम कहते हैं कि लड़कियों को, बच्चियों को, ख़वातीन को, ये जो बॉयज़ हैं हमारे, इनके बारे में हम क्या करें? ये बच्चे किसी को बताते भी नहीं है। एक वो पैदाइशी जो मर्द उनके अंदर है होता है ना, जो ये कहना नहीं चाहता कि जी मैं घर चला रहा हूँ। एक बच्चा जो 12-13 साल का बच्चा, 9 साल का बच्चा जो कमाने जा रहा है, और वो ये सोचता है कि मैं इस घर का बड़ा हूँ क्योंकि मैं घर चला रहा हूँ, मैं मतलब ब्रेड बटर अर्नर हूँ उस घर का, तो वो तो अपनी तकलीफ किसी को बताता भी नहीं है ना, कि वो उसको बता। औरतों से ज्यादा लड़कियों, बच्चियों से ज्यादा लड़के इस चीज का शिकार हो रहे हैं, अब्यूज हो रहे हैं। बिल्कुल। और फिर वो क्या बनेंगे बड़े होके? जाहिर है वो तशद्दुद हरकतें मेंटली, वो बच्चा जो होता है वो अपसेट हो जाता है, वो लोग भी साइकोलॉजिकली फिर उनकी ऐसे डिजाइन हो जाता है दिमाग के, फिर वो यही मतलब एक सोसाइटी से जो आपको मिलता है ना, जो मिलता है वही वो गिव एंड टेक वाला मामला है ना। अच्छा, अगर वो बच्चा इन चीजों में खुद बड़ा होने के बाद इन्वॉल्व ना हो, इन केस ऑफ दैट, कि नहीं होते बच्चे बात कुछ, लेकिन वो बच्चा इतना अपसेट होता है साइकोलॉजिकली कि वो अपनी फैमिली के साथ फिर वो उसका रवैया क्या होगा, वो अपने बच्चों के साथ वो इतना ट्रॉमेटाइज होता है ना लाइफ के अंदर कि वो अपनी फैमिली को वो एक पूरा अपना फुलफिलनेस नहीं दे पाता, बिल्कुल ना सोसाइटी के लिए वो कुछ कर पाता है, और सोसाइटी से इसको शिकायत ही रहेगी हमेशा। तो वो ज़हबता, आप क्या समझते हैं वो कैसा कि कारामत फर्द बनेगा सोसाइटी के लिए? वो तो हमेशा फिर नैगिंग करता रहेगा, हमेशा शिकवे रहेंगे उसको। बिल्कुल। तो वो एक कारामत फर्द कभी नहीं बन सकता वाकई में। और ये सब हम सबकी जिम्मेदारी है, हम लोग अपने हिस्से का थोड़ा थोड़ा इनपुट मतलब इस समाज के सुधारने में। कहना चाहूँगी कि गवर्नमेंट जो है वो हमें इजाज़त देती है, NGOs वही बनाती है ताकि मुल्क की ज़रा भलाई हो, फलाह बहबूद के लिए। तो हमें चाहिए कि जितने भी NGOs हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगी कि आप इस पे जितना भी आप काम कर सकते हैं ना, आप इसको ज़रूर नोटिस रखें। आप कोई भी काम कर रहे हैं, लेकिन आप इस डिपार्टमेंट को ख़ास तौर पे एक बनाएं, एक ग्रुप बनाएं पूरा, कि आप अपने उसकी ही देखें, उसकी देखभाल करें, रिसर्च करें, एक्सप्लोर करें कि कहाँ पे बच्चों के साथ ये हो रहा है, और आपका काम है ये सब बताना जाके। सही। इसके लिए आपको बाकायदा एप्लीकेशन देना, फिर वो उसके बाद उसको नोट करें, देखें। इस तरह हम हमारी साथ से
फिर हुकूमत जो है वो काम कर सकती है। हाँ, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हम लोग कितना खाना खिला रहे होते हैं, कितने राशन दे रहे होते हैं, क्या नहीं कर रहे होते हम लोग, लेकिन उससे कोई मसला हल होता है? नहीं होता ना। और ज़्यादा इधर उधर से लोग आते हैं राशन और पानी देखिए खाने सबसे के बड़ी चीज़ इसमें तो एक बात है, पहले डॉक्टर साहबा से मैं ये थोड़ा उनका जो 100 सीरियल्स के वजह से, तो डायबिटिक पेशेंट्स जो हैं जी। रमज़ान में जो हमारी रूटीन होती है उसमें किस हिसाब से इसको, क्योंकि अक्सर जी। लोग तो रोज़ा भी नहीं रख पाते जिनकी बिल्कुल। डायबिटिक के बहुत इशू होते हैं, तो क्या ये सेफ है कि मतलब इसको इस्तेमाल करें और रोज़ा भी रखें और अपना सही से जो है ना? देखिए इसमें ना गंदम के अलावा सारे आटे हैं, ठीक है। उसमें क्या है कि आपके लिए जो ख़ास तौर पे खुश्की करता है ये असल में ना, तो आप जितनी भी ऐसी, जैसे करेला है, करेला भी इसमें है। अच्छा, करेला भी है। करेला भी छुपा इसमें के है। डाल और दिया क्या आपने है इसके अंदर ना? कि उसको आपकी बॉडी के अंदर जितनी भी फैट है ना वो क्यों कम हो जाती है, जी। तो ये खुश्क होता है ज़रा असल में, खुश्की देता है। तो अंदर से जितनी भी आपके ख़ास तौर पे इंसुलिन लेने वाले लोग जो है ना, वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और खाने की मकदार कम कर दें, कार्ब्स लेना कम करें, कार्ब्स ना लें। हमने कार्ब्स जो इसमें डाले हैं ना, वो सारे कॉम्बिनेशन करें कि वो उसकी तोड़ है उसके अंदर, या फिर गुड कार्ब्स लें, हैं? गुड कार्ब्स लें। जी, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स की बात नहीं नहीं, करेंगे। जैसे मैं कह रही हूँ कि जैसे सॉलिड फूड, जैसे कि रोटी चावल अगर आप लेते भी हैं ना, तो चावलों का तो स्टार्च निकाल के वो तो फिर भी सही Boiled होता है, rice, ठीक है, वो होता है। आप ज़्यादा सब्जी लें, कोशिश करें कि ज़्यादा आपने खाना बनाया उसके अंदर बॉयल लौकी, बॉयल कोई भी टिंडे या कोई भी चीज़ आपने रखी, सही। और वो उसको ज़्यादा करने के लिए, ताकि आपको थोड़ा वो Full होता है ना कि महसूस हो, तरह फुल हो जाऊँ, तो आपने वो डाली उसमें। और उसके साथ ये आपने खाने से पहले 1 घंटा पहले लेना होगा, ये साउथ सीरियल 1 घंटा पहले लेना होगा। उसमें ये होता है कि डाइजेशन बहुत अच्छी हो जाती है जब आप ये लेते हैं ना। तो जैसे हमें गोली लेना पड़ती है ना खाने से पहले, इस तरह ये आप 1 घंटा पहले लेते हैं तो आपका डाइजेशन इतना अच्छा हो जाता है और फुल हो जाते हैं। वैसे ही आप खाना कम खाएंगे। ये इसमें ये फायदा है। अगर हम सैरी के लिए उठे मिसाल जी, के तौर अब पे, मैं तो हम आपको पहले ये खा लें, पूरा उसके बाद routine- सैरी वैरी बनाए और उसके बाद सैरी कर लें। यस, बिल्कुल सही। ये पहले खा लें, उठते ही खाना है आपको, ये नमाज से भी पहले जी हाँ। ये आप पहले खा लें और फिर खाने के पानी से खा लें। दूध नहीं है तो कोई मसला नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, कुछ भी नहीं है तो रूखा खा लें, ऐसे ही खा लें आप। अच्छा, और इसकी इसका ज्यादा टेस्ट जो है वो चॉकलेट टाइप है। अच्छा, और इसकी ज्यादती आपको नुकसान दे सकती है? मिसाल तो आप कह रही हैं 1 चम्मच खा लें, लेकिन मुझे इसकी इतना ज्यादती- अच्छा लगा मैं 2 खा लूं, 3 खा लूं, तो क्या नुकसान दे है वो? 3-4 तो आप खा सकते हैं, अच्छा। मतलब वक्फे से। और अगर फौरन खाना है तो बिल्कुल खाली पेट हो तो आप 3 चमचे भी खा सकते हैं। और मेरे ख्याल से उसके बाद आप कुछ उसके ना भी बाद आप खाओ कुछ तो आप भी नहीं फुलफिल खाएंगे। हो। हाँ। आपके पास इतना खाना भरा पड़ा होगा, आप कुछ भी नहीं खाएंगे, कि फुल हूँ मैं यार, बिल्कुल कुछ भी नहीं हो रहा, और कमजोरी का तो नामो निशान नहीं है। ये मैं बता रही हूँ आपको, सही, इतना सही। इसमें फायदा है माशाल्लाह। और मेल्ट हो जाती है, फैट मेल्ट होती है, सबसे फैट बड़ी मेल्ट बात। हो जाती अच्छा, है। आप और सैरी के बाद आपको क्या करना है, सैरी फिर उसके बाद अपनी करें, आप जो भी खा रहे हैं खाएं, सही ठीक है। सही, उसके बाद तो जाहिर सी बात है फिर भूखा ही रहना है ना। बिल्कुल बहुत फायदे हैं और ब्रेक लेने के भी बहुत फायदे हैं, तो मैं सोचने का टाइम मिल जाता है। वटूता नाजरी नडी साई वटूता साई खपोवरी तासा गुनदासी तमा कारे बिना वंद। जी साथियों, वेलकम बैक। ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं जिते असां 4 औरतूं गॾु थींदियूं आहियूं त असांखे ॿियो कुझु जहान सुझंदो ई न आहे। वरी बि जेको आहे सो अचिणो पवंदो आहे, ब्रेक खां पोइ वापसि अचिणो हूंदो आहे, तव्हां सां मुलाक़ात करणी हूंदी आहे। सुमेरा, आपसे मेरा सवाल है, आपने एलोपैथी की पढ़ाई की, सॉरी आपने होम्योपैथी पढ़ा, तो यही एक कन्फ्यूजन है कि क्या इस तरफ एस्थेटिक की तरफ सिर्फ ये, मुझे ऐसे लगता था कि एलोपैथी वाले ही जा सकते हैं, तो आप ये जरा प्लीज़ क्लियर करें कि कोई भी, मतलब कोई होम्योपैथी से भी अगर है, बेसिक उसको हाउ नो होनी चाहिए ह्यूमन बॉडी की, या कुछ मेडिकल से रिलेटेड नॉलेज होनी चाहिए और वो एस्थेटिक की तरफ जा सकते हैं? बेसिकली मैं सिर्फ होम्योपैथ नहीं हूँ। अगर मैं बात करूँ तो मेरी मैं 3 डिफरेंट फील्ड्स के साथ जो है वो मेरी एजुकेशन रही है, इस वजह से। और जो आपकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं ना, कुछ कोर्सेज के लिए आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट ही होती है कि आपकी मेडिकल की एजुकेशन, आपका मेडिकल बैकग्राउंड होना चाहिए। हाँ। सो अगर आपका मेडिकल का बैकग्राउंड नहीं होगा तो आप नहीं कर सकते आगे।
اگین اگر میں بات کروں تو آج کل جو میں چیزیں دیکھ رہی ہوں تو جن کا میڈیکل سے بیک گراؤنڈ بھی نہیں ہوتا، ایون جو پارلرز میں ایسی چیزیں ہونا اسٹارٹ ہو گئی ہیں جو کہ بالکل بھی ایتھیکل نہیں ہے. ہم ہمیشہ بات کریں گے ایتھیکل پریکٹس کی. وہ فیمیلز جو کہ اپنا سیلون رن کر رہی تھیں، جن کو اسکن کے حوالے سے زیادہ نالج نہیں ہوتی، بیسکلی انہوں نے اسکن کی اسٹڈی نہیں کی ہوتی، وہ اگر آپ کو کہہ رہی ہیں بوٹاکس اور فلرز کی بات کری ہیں، آپ سوچ سکتے ہیں کہ میں خود بھی ان چیزوں کو اپنے بیسس پہ بات کروں، میں بوٹاکس، فلرز یا تھریڈز ان چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتی ہوں. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی پیشنٹ مجھ سے کہتا بھی ہے کہ مجھے بوٹاکس یا یہ کرنے کی وہ ہے نیڈ ہے، تو میں آپ کو یہ بتا دوں گی کہ سیف جو آپ کے پاس آپشنز اویلیبل ہیں میں ان کو وہ بتاؤں گی. لائک ہائفو سے بھی بہت اچھے ریزلٹس مل سکتے ہیں، بہت سارے ایسے پروسیجرز ہیں اس سے ریزلٹس بہت اچھے مل سکتے ہیں. سو وائی شوڈ وی، مطلب ہمیں اس چیز کو کنسیڈر ہی کیوں کرنا چاہیے. اگر ہم ویسٹ کی بات کریں تو وہاں پر بہت ساری چیزیں اب ان کا بالکل ایرا ختم ہو چکا ہے. لائک تھریڈ لفٹنگ کی بات کریں، وہ لوگ اس کو نہیں کرتے پروموٹ. اگر ہم اس کی بات کریں، فلرز کی بات کریں تو اس کی بات نہیں کرتے. اگر جو لوگ کر رہے ہیں آئی تھنک ان کو تھوڑا سا اپ گریڈ ہونے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر ہم ہائلورونک فلرز کی بات کرتے ہیں تو فلرز جہاں ڈلتے ہیں وہ وہاں نہیں رہتے. 1 سال کے بعد اس کی جو پلیسمنٹ ہوتی ہے وہ نہ صرف اپنی جگہ سے چلے جاتے ہیں بلکہ وہ اپنا اسٹرکچر جو ہے وہ آپ کے فیس کے مسلس کے ڈفرینٹ لیئرز پہ پھیل جاتے ہیں. اور جب اس کا اسکین کیا جاتا ہے تو آپ کو اب تو اسکینس اویلیبل ہیں. ہم ضرور، میں کہوں گی کہ آپ لوگ ضرور ریسرچ کریں کہ آپ اپنے فیس کے ساتھ کون سے پروسیجرز لینے والے ہیں اور اس کا افیکٹ کس طرح کا ہوگا. اسکینس میں باقاعدہ شو ہوتا ہے کہ جہاں جہاں فلرز ڈلے تھے صرف وہاں موجود نہیں بلکہ وہ کافی جگہوں پر پینیٹریٹ ہو چکے ہیں. سو آپ نے جو چیز ڈال لی وہ ختم نہیں ہونے والی، وہ موجود رہے گی. اور آپ کے فیس کے اسٹرکچر کو اسی وجہ سے آپ نیچرل نہیں لگتے، پلاسٹک کے لگتے ہیں، یا پھر آپ کا فیس کا جو لک ہوتا ہے وہ بالکل چینج ہو جاتا ہے. دس از دا ریزن کہ آپ کو نیچرل لک کی طرف جانا چاہیے اور بلا وجہ جہاں آپ کو ضرورت نہیں ہے وہاں آپ کو فل کروانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ڈفرینٹ طریقوں سے اس چیز کو بہتر کر سکتے ہیں. یوتھفل لک لینا، اس کے لیے اپنی ہیلتھ کو بالکل بھی کمپرومائز نہ کریں. ہاں، اب اگر ہم بات کرتے ہیں کہ پروسیجرز کی، جس طرح سے میں بات کر رہی تھی، تو یقیناً آپ جس بھی پروسیجر کی طرف جائیں تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ ایک ایکسپرٹ کا ہاتھ ہے. وہ کسی بھی، اگر آپ سیلون کی بات کریں وہاں پہ آپ کو یقیناً پرائسز بہت کم ملیں گے کیونکہ انہوں نے وہ ٹریننگ ہی نہیں لی جو لاکھوں کی ہے. انہوں نے وہ چیزیں، جو ڈیوائسز ہیں وہ اس پہ کمپرومائز کیا جا رہا ہوگا. جو چیزیں آپ کے فیس میں ڈلیں گی اس کے بھی بہت، یہ کہتے ہیں نا کہ چائنا کاپی ہے اور یہ اصل چیز ہے. ان چیزوں میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہم جو یوز کر رہے ہوتے ہیں امپورٹڈ ورژن یوز کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ ٹیسٹڈ ہوتی ہیں. پتہ ہوتا ہے کہ اس نے کس طرح سے باڈی میں جا کے ایکٹ کرنا ہے، کتنے ٹائم تک ایکٹ کرنا ہے اور کتنے ٹائم کے بعد پھر اس کا افیکٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا. مگر یہاں جو چیزیں بن رہی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، جس طرح سے سیرمز کی مارکیٹ آئی ہے تو ہر شخص سیرمز بنا رہا ہے. اسی طرح سے جب فلرز لگائے جائیں گے یا وائٹننگ انجیکشنز کی بھی بات کی جائے گی تو یقیناً جب بھی آپ لگوائیں تو یہ دیکھیں کہ مینوفیکچر کہاں سے ہو رہا ہے، کون سی کمپنی بنا رہی ہے، اس کمپنی کے بارے میں ریسرچ کریں. ایٹ لیسٹ ڈاکٹر پہ اگر آپ اندھا ٹرسٹ کر بھی رہے ہیں یا پھر جب آپ پارلر میں جا کے لگوا رہے ہیں ڈرپس وغیرہ، تو آپ کیا تھوڑی سی ٹائم کی خوبصورتی کے لیے اپنی زندگی کو رسک پہ ڈال دیں گے، کینسر کو دعوت دے دیں گے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں یہ جو آرام سے 5,000 میں 3,500 میں لوگ جا کے ڈرپس لگوا رہے ہوتے ہیں، اس کا رزلٹ کتنے ٹائم رہتا ہے؟ پوری زندگی تو نہیں رہتا ہے. جو آپ کا ڈی این اے ہے، جو آپ کی اصل اسکن ہے، جو میلانن کی پروڈکشن ہے، وہ کچھ ٹائم کے لیے تو سپریس ہو جائے گی لیکن کچھ ٹائم کے بعد دوبارہ اس کی ضرورت ہوگی. جب ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ مہنگے اگر جو ڈرپس ہمارے پاس آ کے لوگ لگوا رہے ہوتے ہیں اس میں آپ کی امیونٹی بوسٹ ہوتی ہے، میلانن کی پروڈکشن پہ کام ہوتا ہے، ہم اس کے لیے بھی نہیں کہتے کہ یہ زندگی بھر کام کرے گا. کچھ ٹائم کے لیے آپ کی باڈی کو انرجائز کر دے گا، آپ کی اسکن کے جو ٹاکسنس ہیں وہ ختم کر دے گا، مگر یہ زندگی بھر کے لیے آپ کے ساتھ نہیں رہے گا. جس طرح سے آپ کھانا کھاتے ہیں، آپ کی اس وقت کی نیڈ ہوتی ہے، بھوک لگی ہوتی ہے، انرجی چاہیے ہوتی ہے باڈی کو، انرجی میں کنورٹ ہونے کے بعد اس کا کام ختم ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پھر بھوک لگے گی، یعنی کہ اگر آپ 3 مرتبہ کھانا کھاتے ہیں 3 دفعہ ہی آپ کو کھانا کھانا ہے. تو اسی طرح سے جب آپ کو وائٹامنس کے انجیکشنز لینے ہیں یا پھر آپ نے ڈرپس لینی ہے وائٹننگ کے لیے، تو اس کا بھی ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، ایک اسپیسیفک ڈیوریشن ہونا چاہیے. ڈیوریشن کا ضرور خیال رکھیں. یہ نہیں سوچیں کہ میں بالکل کوئک رزلٹ لے لوں، میں ایک ویک میں 2-3 ڈرپس لگوا لوں.
تو یقیناً ایک ماڈریشن کا خیال رکھنا ضروری ہے, اپنی باڈی ٹائپ کا خیال رکھنا ضروری ہے. چلیں آپ پوری اسٹڈی نہیں کر رہے ہوتے, ڈاکٹر کر رہا ہوتا ہے, لیکن ڈاکٹر پہ ٹرسٹ کریں اور اس پروسیجر پہ ٹرسٹ کریں کہ اس نے اتنا ٹائم لینا, اس میں جلد بازی نہیں لیں آپ. سو جب آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو یقیناً اس پہ فرق پڑے گا, اور آپ کی جو باڈی ہے وہ جو آپٹیمم لیول ہے, ظاہر ہماری جو غذا ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے جو 10 سال پہلے تھی یا 20 سال پہلے تھی. ہماری جو روٹین ہے وہ پہلے جو تھی 10 سال پہلے, ہم اس طرح سے نہیں رہتے, ہم کھاتے جو ہیں وہ بھی اس طرح سے نہیں ہیں, ہم ایکسرسائز بھی اس طرح سے نہیں کرتے ہیں. تو یقیناً ہمیں باہر سے پھر کچھ نہ کچھ اپنے آپ کو سپورٹ دینے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا. تو جب آپ سپورٹ دے رہے ہیں تو اس پر پراپرلی اسی طرح سے جو ماہر ہے اس پر جو سائنٹیفک ریسرچ بھی آتی ہے نا, تو ریسرچرز اس پہ بہت لمبا ٹائم لگاتے ہیں, ایسے ہی کوئی ریسرچ سامنے نہیں آتی ہے. سو نئی ڈیوائسز, نئی چیزیں, جو بھی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں, پہلے آپ کنسلٹیشن لیں, اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہیں یا نہیں. اور ایلیجبلٹی جب ڈاکٹر آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ ہاں آپ کو اس طرح سے جانا چاہیے, یہ پلان ہونا چاہیے, آپ 10 کلینک کا وزٹ کریں گے, ہو سکتا ہے کہ آپ کو سستے آپشنز بھی مل جائیں اور آپ کی مرضی کے مطابق بھی پلان مل جائے کہ ہاں آپ ایک ویک میں 3 لگوا لیں, لیکن وہ آپ اپنی ہیلتھ پہ رسک کریں گے. مطلب آپ نے اگر کوئی بھی کام کروانے, کوئی تھراپی ڈاکٹر صاحبہ کروانی ہے, تو مطلب آپ کا ریسرچ ورک آپ کا بھی پورا ہونا چاہیے. کہنے کا مطلب بات کا اگر کنکلوژن ہم نکالیں تو یہ ہے کہ آپ نے خود بھی بہت سادہ ریسرچ کر کے زندگی بھر رہنا ہے, ڈاکٹر نے رہنا ہو یا نہ رہنا ہو, آپ کے پاس آپشنز بہت سارے ہیں. کلینک کراچی میں اگر بات کریں, کراچی میں بہت سارے ہزاروں کلینکس مل جائیں گے آپ کو, اور وہاں پر آپ کو لاکھوں ڈاکٹرز مل جائیں گے, لیکن آپ کی زندگی آپ کو ایک بار ملی ہے, سو آپ کو اسی کے ساتھ زندگی بھر رہنا ہے. اور اگر آپ خوبصورت ہونا چاہتے ہیں, ہم بالکل منع نہیں کرتے, ہم آپ کو یہ کہیں گے کہ ہاں آپ کو خوبصورت ہم بنا سکتے ہیں, مگر آپ کو بھی ہمارے ساتھ اسی طرح سے وہ کرنا پڑے گا, کوآپریٹ کرنا ہوگا. تو ہماری کوآپریشن بالکل آپ کے ساتھ ہے. بالکل آپ کے ساتھ ہے, اور آپ کا خوبصورت دل بھی آپ کو خوبصورت بنا دیتا ہے. ٹرو, ایسا ہی ہے. سب سے جو زیادہ کہتے ہیں نا کہ جیسے آپ نے کھانے پینے کی بات کی نا, ایک تو آپ اچھا سوچیں, پازیٹیو رہیں, ٹھیک ہے, ہاں ہنستے مسکراتے رہیں, چڑے نہیں. یہ جو اینگر کے جو ایکسپریشنز ہوتے ہیں نا, یہ آپ کے چہرے کو بہت ڈیمیج کرتے ہیں. کیمیکل آج کل جو ہم لوگ لے رہے ہیں نا, ٹرانس فیٹ ہم لے رہے ہیں, ایڈیٹیوز لے رہے ہیں, پریزرویٹیوز لے رہے ہیں, یہ کیا ہے, یہ ساری ہماری کیمیکلز اندر دے رہے ہیں. بالکل. تو جس کی وجہ سے ہم ایگریشن ہمارا بہت بڑھ رہا ہے. تو یہ وجہ ہے. اور دیکھیں سب سے بڑی میڈیسن جو ہے وہ آکیووائبرو تھراپی ہے, سب سے بڑی میڈیسن. ایکسرسائز از میڈیسن. ایکسرسائز آپ لے رہی ہیں تو سمجھیں آپ کاسمیٹک سرجری کرا رہی ہیں. آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہی ہوں, بہت زیادہ یہ پتے کی بات ہے کہ آپ اگر اپنے فیشیل مسلس کو اگر ایکٹیویٹ کر رہی ہیں تو آپ کس سے کریں گی؟ ظاہر سی بات ہے, اگر آپ مساج بھی کرتے ہیں تو وہ بھی ایک ایکسرسائز ہی ہو رہی ہے نا. بالکل, ہاں. تو آپ ایکسرسائز کے بغیر آپ کو کوئی میڈیسن نہیں ملتی. آپ کو جتنی بھی کیمیکل میڈیسن بھی ہیں, یہ بھی آپ کو ایکسرسائز سے ہی مل جائیں گی. آپ کو فوراً آپ کو جو مل جائے گا رزلٹ, وہ آپ کو صرف ایکسرسائز سے مل سکتا ہے. ایکسرسائز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جا کے آپ بڑے بڑے ڈمبلز اٹھانا شروع کر دیں اور آپ یہ کر لیں, اسکواٹ کرنا شروع کر لیں. یہ سب نہیں ہے. آپ کا مطلب ہے کہ موبلائز رہیں. آپ ایک دم سے ادھر بیٹھ جائیں, کھڑی ہو جائیں, تیز چل لیں, بھاگ لیں, کلائم کر لیں. یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے نا مطلب جا کے جم میں بیٹھ کے یہ ٹریڈ مل چلا رہے ہیں, یہ کریں. یہ نہیں ہوتا یہ سب کچھ. آپ کو اپنے آپ کو موبلائز رکھنا ہے تاکہ آپ کی سیمیٹری سے آپ کا جو فگر ہے نا, وہ سیمیٹری سے جب آتا ہے جب آپ ایکسرسائز کرتے ہو. ایکسرسائز موبلائزیشن, ایکسرسائز موبلائزیشن ہے. بریک لینا بھی بہت ضروری ہے. وٹو تو ناظرین نڈی سائی کا پوری تاں سا گॾु हूंदासीं, तव्हां काॾे बि न वञो. जी दोस्तों, ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं महिमान सां गॾु आहिनि ऐं असां तव्हांजे अङण ते आयल आहियूं. हले थी ॻाल्हि ॿोल हली रही आहे त मां हाणे जबीन साहिबा ॾे ईंदमि त जो रमज़ान के हवाले से, जो रमज़ान आने वाले और रमज़ान प्रेप पे बात कुछ थोड़ी हो, उसके हवाले से जो भी कम्युनिटी वर्क आप करती हैं वो थोड़ा बताइएगा और अपनी रमज़ान की रूटीन भी शेयर कीजिएगा. अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हमारे जो महीनों का सरदार है रमज़ान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ास तौर पे इंतज़ार फरमाते और कहते थे कि जो है ना, अगर हमें रमज़ान की अहमियत का पता चल जाए तो हम सारे साल के लिए दुआ करें कि रमज़ान ही रहे.
اور رمضان بیسیکلی ڈسپلن کرنے کا منتھ ہے ہمیں، اور ہماری پریکٹسز کروانے کا منتھ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ کہتے ہیں نا ریوائز کر لیں سیلیبس کو، دوبارہ سے ریوائز بالکل، کر لیں. بات ہو رہی ہے ایکسرسائز کی، بات ہو رہی ہے موبلائز رہنے کی، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس پورے کامبو بنا کے اس منتھ میں دے دی ہے. ہماری ہارٹ، ہمارا سول، ہماری باڈی، تمام چیزوں کا کامبو ہے. نماز ہماری باڈی کو سب سے اچھا موبلائز رکھتی ہے، سب سے بہترین جو ہم کہیں ہمارا یوگا ایکسرسائز ہے، اسٹریچنگ پراپر ہوتی ہے، کھڑے ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، جلدی جلدی سجدے کرتے ہیں، پورا مطلب اتنا اچھا ہمارا ایک وہ ہے روٹین ہے. اس کے ساتھ ساتھ رمضان میں ہمارے جو اللہ تعالیٰ نے کھانے پینے کا روٹین رکھا ہے وہ اتنا بہتر رکھا ہے کہ پوری منتھ میں جو ہمارا روزے کا روٹین ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے پوری باڈی ڈیٹاکسیفائی ہو جاتی ہے، اور ہمارے جو خلیات ہیں، سیلز ہیں، ریپیئر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بہت ساری بیماریاں جو کہ ہماری کرونک ڈیزیزز ہیں، کینسرز ہو گئے، کوئی ٹیومرز ہو گئے، اس سے الحمدللہ ہم بچتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ چیزیں ہمیں اپنے تعلیمی اداروں کے اندر بھی بچوں کو بتانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ رمضان کتنا بہترین مہینہ ہے، کیا اس کے روحانی فوائد ہیں، کیا اس کے جسمانی فوائد ہیں، کیا اس کے ذہنی فوائد ہیں، معاشرے میں سوسائٹی کو ہم کیا فوائد دے سکتے ہیں. اس کی سب سے اچھی پریکٹسز ہمیں یہ کرنی ہوتی ہیں کہ صرف ہم نے عبادات پہ زور نہیں دینا ہوتا بلکہ ہمیں اپنی پرسنالٹی بلڈنگ کرنی ہوتی ہے. بچوں کو ہمیں یہ سکھانے کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ دیکھیں آپ بڑوں کو تو سکھا نہیں سکتے، اب آپ سکھا کے تنگ آ چکے. لہٰذا ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ننھے منھے پودے ہوئے ہیں، جب ان کو ہم ان کی برنگنگ اپ کر رہے ہیں، ان کو سینچ رہے ہیں، ان کو پانی دے رہے ہیں، ان کو بڑھا رہے ہیں، تو ہم ان کو ساتھ ساتھ یہ چیزیں بتائیں کہ اخلاق کیا چیز ہے، رمضان میں ہمیں اپنے غصے پہ کیسے قابو پانا ہے، ہمیں صبر سے کیسے کام لینا ہے، ہمیں اپنی زبان پہ کیسے قابو رکھنا ہے. ان چیزوں کی پریکٹسز ہم اپنے تعلیمی اداروں میں کرائیں. بچوں کو یہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے کھانا، آپ نے کیا کھانا ہے، آپ نے افطاری میں کیا کرنا ہے، آپ نے سحری میں کیا کرنا ہے، ہم نے بس کیا کھانا ہے اور بھوکا رہنا ہے، یا ہم نے صرف عبادات کرنی ہے. بیسکلی پریکٹس جو ہے دین کی وہ یہ ہے کہ آپ ایک انسان کیسے ہیں، کیا آپ سچ بولتے ہیں، کیا آپ دوسرے کی مدد کرتے ہیں، کیا آپ کا اخلاق بہتر ہے، کیا آپ جو ہے وہ راستے سے پتھر ہٹا لیتے ہیں، کیا آپ لوگوں کے راستے بلاک نہیں کرتے، کیا آپ لوگوں کے لیے جگہ بناتے ہیں، کیا آپ بہت ساری چیزیں ہیں. جو چیز آپ کے پاس ہے، ڈاکٹرز ہیں ان کے پاس اللہ نے اگر شفا رکھی ہے ان کے ہاتھ میں تو وہ کچھ معاشرے کے لیے ایسے کام کر رہے ہیں کہ کسی کو اچھا سجیشن دیتے ہیں، کسی کو اچھی میڈیسن دیتے ہیں. اگر ایک استاد ہے تو وہ آپ کو کیسے ہیل کرتا ہے، کوپ کرتا ہے، آپ کے مائنڈ کو کیسے، آپ کی سوسائٹی کو کیسے. یہ تمام چیزیں ہمیں سیکھنے اور بتانے کی ضرورت ہوتی ہے تعلیمی اداروں میں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک کلب ہے بچوں کا جو لاسٹ ایئر سے اسپیشلی اس کے اوپر کام کر رہا ہے. ویسے تو بہت سارے ڈرائیوز ہو رہی ہوتی ہیں لیکن یہ جو ہے بچوں کا ایک ہم نے اسپیشلی ہر سال ہم کرتے ہیں. 3-4 سال سے ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ فائنل جو پیپرز ہوتے ہیں وہ رمضان کے اتفاق سے درمیان ہی آ جاتے ہیں. اچھا، تو شروع میں پیرنٹس کا بھی بڑا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے رمضان میں پیپرز، ارے بھائی رمضان میں تو بچے کیسے پڑھیں گے. تو آپ یہ بتائیں ان کو. جب ماشاء اللہ ہم نے مثالیں دی، ہمارے الحمدللہ پیرنٹس بھی کافی انڈرسٹینڈنگ ہوتے جا رہے ہیں کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جنگ بدر بھی رمضان میں، پاکستان بھی رمضان میں آزاد ہوا، اتنی بڑی بڑی جنگیں، اتنے بڑے بڑے غزوات ہوئے تو وہ رمضان میں ہوئے. انرجی اللہ تعالیٰ آپ کی ڈبل کر دیتا ہے. اور تو پھر ماشاءاللہ اس چیز کو سمجھا گیا. اب اس دفعہ تو رمضان کیونکہ اب اور بہت ارلی ہو گئے تو رمضان میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم بچوں کو 2 چیزوں پہ کام کرتے ہیں. ایک ہم یہ کرتے ہیں کہ بچوں سے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کی جو بک پیکس ہوتے ہیں پرانے ہو جاتے ہیں، بچے یوز کر لیتے ہیں، وہ آپ جو کتابیں ہیں اس کو آپ پیک کریں پراپر. اس کے اوپر لکھیں وہ کس کلاس کے بچے کے لیے ہے، کس ایج گروپ کے بچے کے لیے، اپنا نام لکھ کے فرام. اس کو پورا آپ نے پیک کرنا ہے گفٹ پیک کی طرح. اس پہ کارڈ لگانا ہے اس بچے کے لیے، اس کو گریٹ کرنا ہے، اس کو آپ نے انکریج کرنا ہے، کوئی اچھا ایک موٹیویٹڈ سا سینٹینس دینا ہے اور آپ نے وہ پیک دے دینا ہے. پھر اس کو ہم ایک شیلف بنا دیتے ہیں اور ہم وہ ڈفرینٹ شیلفس میں رکھ دیتے ہیں اور کلاس وائز. اور پھر جو پیرنٹس ہوتے ہیں جن کو ضرورت ہوتی ہے وہ اس میں سے پرانا بک پیک اپنے بچے کی کلاس دیکھ کے لے جاتے ہیں. اس کے اندر وہ بچے نے کوئی زیادہ استعمال کری ہوئی ہو سکتی ہے، کچھ ڈیمیج بھی ہو سکتی ہے، کوئی بہت نیو بھی ہو سکتا ہے، لیکن اب وہ اس بچے کو وہ پیکٹ مل جائے گا. صحیح. اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ رمضان کے اندر دیکھیں جب بچے یہ کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین صدقہ وہ ہے جس سے یا تو کسی بھوکے کو آپ کھانا کھلائیں یا پھر نافع علم جو آپ کسی کو دیں. صحیح. تو یہ اس کی 70% آپ کی اس کے جو ثواب ہے وہ ملٹیپلائی ہو جاتا ہے. تو آپ اس کو آپ بجائے کہ آپ اس کو گھر میں رکھیں اور اماں اس میں پکوڑے رمضان میں اور سموسے تل کے آپ کو کھلائیں، تو لہٰذا یہ آپ کسی ایسے بچے کو دیں جس سے پورا سال علم حاصل کرے گا. بالکل. دوسرا ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک ہم ڈرائیو کرتے ہیں جس کے اندر سے بچوں سے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو چیزیں آپ اپنے اینڈ سے
आप खरीद के दे सकते हैं, या कोई प्री लव्ड थिंग्स होती हैं आपकी, उसकी एज ग्रुप, उसका एक स्टिकर उसके ऊपर लगा, वो भी पैक करवाएं आप। और उसके साथ पैक करवाने के बाद उसके ऊपर जो भी है कि मतलब मेल है, फीमेल है, जेंडर जिसके लिए है, क्या एज ग्रुप के लिए है और क्या आइटम इसके अंदर है, वो बच्चों से हम पैक करवाते हैं। और फिर वो जो स्लम एरियाज में जो झोपड़ियों में बच्चे रहते हैं उस एरिया में लेके जाते हैं बच्चों को। उसके लिए हमें फिर सिक्योरिटी वगैरह का भी अरेंजमेंट्स कराने पड़ते हैं, लेकिन फिर वो हम बच्चों से उनको हम वो गिफ्ट करवाते हैं। सही। इस क्लब का हमने नाम रखा है नेकी की राह, क्योंकि ये नेकी की राह, नेकी की राह। हाँ, इसका वैसे तो हमारा जो स्कूल है जेबीसी स्कूलिंग सिस्टम नॉन फॉर्मल एजुकेशन को प्रमोट हम कर रहे होते हैं, जिसके अंदर हमने बहुत सारे क्लब बनाए। ग्रीन क्लब है जो हमारा इन्वायरमेंट के ऊपर वर्किंग कर रहा है, पेंट हर फ्यूचर है जो गर्ल्स एजुकेशन को प्रमोट कर रहा है, हमारा क्लब है। नॉर्कोटिक्स के ऊपर हेल्थ हीरोज वर्किंग कर रहे हैं। तो बहुत सारे क्लब्स हैं, एक क्लब नहीं है। लेकिन ये वाला जो है जब हमने शुरू करवाया था तो बच्चों ने उसके ऊपर एक सॉन्ग लगाया, नेकी की राह पे ना, बच्चों ने मतलब एक सॉन्ग लगाया, वो मुझे इतना अच्छा लगा। तो मैंने बच्चों से कहा भाई अब ये आपके क्लब जो है ना, जो आपने बनाया है, वो 25 से 30 बच्चों का एक हम ग्रुप बनाते हैं जिसके अंदर वो क्लब होता है, उसको पूरा वो मॉनिटराइज कर रहा होता है कि भाई किस तरह हमने जो है आगे काम करना है, उसके लिए कुछ उनके भी हम आइडियाज लेते हैं। क्योंकि देखिए हम सिर्फ बच्चों को कॉपियाँ कहें कि काली करवा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, सिर्फ हम उनको फॉर्मल एजुकेशन दे रहे हैं, हम उससे उनकी पर्सनैलिटी बिल्डिंग नहीं कर रहे। उनको ये पता होना चाहिए कि अब ये मंथ ऑफ रमज़ान है तो हम इसमें किस तरह लोगों की हेल्प कर सकते हैं। हम अगर खुद अच्छे कपड़े ईद पे कपड़े ले रहे हैं हम, तो हम दूसरे जो बच्चे हैं जो इस चीज़ से महरूम हैं, हम उनको कैसे मुस्तफ़ीज़ कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम अपना नया बुक पैक लेते हैं मार्केट से, तो हम वो जो बच्चे जो तालीम के बेचारे उससे महरूम है, तो वो एजुकेशन से महरूम क्यों रहे। बात तो ये है कि ये आप और हम भी कर सकते हैं, लेकिन आप और हम अगर कर रहे हैं तो सिर्फ हम कब तक करेंगे। तो उन बच्चों को हमें ये सिखाना है कि ये आपने किस तरह करना है और इसको आगे कैसे लेके चलना है। जो भी वो उनसे हो सकता है, या हम जो खुद भी करते हैं तो हमें चाहिए हम उनके हैंड से करवाएं, ताकि वो इन हैंड या आप हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़ के थ्रू ही तमाम चीज़ें लर्निंग में लेके आएँ। तो ये चीज़ें रूटीन में रखते हैं रमज़ान में, कोशिश करते हैं कि ये वाले काम हम साथ साथ करते रहें, इनकी प्रैक्टिसेस कराते रहें, ना सिर्फ इबादत बल्कि हम नॉर्मल भी हम जो है वो हम सोसाइटी के लिए भी इसको सर्व करें और उनको बच्चों को भी इसके लिए ट्रेन करें। सही बात है, और यही हमें करना चाहिए ना। हम लोग नॉर्मल प्रैक्टिस पे ही चलते रहते हैं, हम लोग कुछ हटके नहीं करते हैं। मसला हमारा ये है, हटके करने का यही है कि बस हम लोगों ने अभी मैंने जिस तरह से किया है एपिलेप्सी जो मिर्गी होती है, उसका जो बच्चा नवाबशाह में है, वो आए थे हमारे पास एक प्रोग्राम देख के, तो वो बच्चा इतने फिट्स उसको पढ़ते थे कि 3-4 फिट्स पढ़ते थे, बहुत ज़्यादा। लेकिन आप बताएं 1 महीने में फिट्स कैसे सही हो सकते हैं, जो मतलब बाय बर्थ है, कैसे हो सकते हैं? नहीं हो सकते ना, मुश्किल है। तो वो क्या हुआ है, जो ये बात कर रही हैं बच्चों को जो ट्रेनिंग देना, मैंने कहा आपके कितने बच्चे? उन्होंने कहा 5-6 पता नहीं 7 बच्चे बताए। मैंने कहा ये बच्चे इसके साथ क्या करते हैं ये बताएं पहले आप। कहने कि ये बड़ा मारता है बच्चों को, बहुत मारता है बच्चों को। मैंने कहा आपको बताऊं क्यों मारता है? जब ये बाहर निकलता है तो इसको लोग पत्थर मारते हैं या कुछ बुली करते हैं, मैं आपको बता रही हूँ। मैंने कहा और आप सुन ले, और आपके बच्चे जो घर में हैं वो इसको छेड़छाड़ करते हैं, फिर ये मारता है। ये कभी नहीं मारता, ये आपने करा है इसको। खैर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता एजुकेट किया अपने पूरे बच्चों को उन्होंने, और मैंने कहा आप यकीन करें उनको भी इंशाल्लाह ताला, वो भी आने को था बच्चा, लेकिन मैं वो उसका हाथ भी टूट गया, अभी सब कुछ हुआ है। मुझे फ़ोन मिलाता है, वो खुद फ़ोन मिला के बस चुप हो जाता है, बोलता कुछ नहीं है। फिर मैं बोलूँ तो हाँ ये करता है, मतलब बाकायदा बोलने लगा है, बात करने लगा है। बात भी नहीं और अल्लाह का शुक्र है, ये भी प्रॉब्लम थी। हाँ बात नहीं करते थे, अब वो बात करता है माशाल्लाह से, पूरा बोलता है। मेरा नंबर निकाल के खुद ही फ़ोन कर लेता है। 17 साल का बच्चा है, 17 साल का अब शॉप पे भी जाता है, मतलब सब कुछ कर रहा है वो। आप बताएं क्यों? सिर्फ माहौल थोड़ा सा सही करवा दिया। मैंने कहा तुम क्यों मारते हो? कहने लगे गाली देता है। सोचो गाली देता है, उसको इतनी बुरी लगती है गाली। तो कहने लगे कि ये तो जो है ना सभी देते हैं गाली, बाप मेंटल सब देते हैं। तो वो आधा तो वो इसी से ठीक हुआ है, जो उसका माहौल मैंने चेंज किया। मैंने कहा आप इसको सबसे ज़्यादा कहें, यही जो कहेगा वही होगा घर में। तो ये जब कहा ना उसको बहनों ने, जब इससे पूछो मैं जाऊं बाहर नहीं जाऊं, मैंने ऐसे ऐसे सिखाया उसको, और यकीन करो डिसिप्लिन आ गया उस बच्चे में। अच्छा, तो ये जो आप अभी बात करी ना, इसको बेसिकली माइंड साइंस कहते हैं। हाँ, जी माइंडफुलनेस जो है वो एक अलग चीज़ है। माइंडफुलनेस आप हर एक के अंदर होना चाहिए। बेसिकली काउंसलिंग आपने की कि वो पीस में आ जाए बच्चा, किसी तरह उसको पीस पर, क्योंकि जब एग्रेसिव होते हैं तो वो फिर इसी तरह केमिकल्स रिलीज होते हैं। नहीं, आप उसको माहौल ऐसा क्यों दे रहे हैं? माहौल से होता है। देखो दुनिया जो है ना वो इससे नहीं हुई है खराब, माहौल से खराब हुई है। आप जैसा माहौल प्रोवाइड करेंगे वही होगा।
जो घर है ना, मैं उसकी माँ बिल्कुल मतलब पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन उन्होंने मेरी बात को सब समझा। मैंने कहा मैं इलाज कर रही हूँ, आप बताएं, मैं पैसे नहीं लेती आपसे, सबसे बड़ी बात। उसको मैंने पूरा सब कुछ दिया, और फिर उसके बाद अब पैसे भी ले, और बच्चे को इनाम भेजती हूँ, पैसे भेजती हूँ बच्चों को कि आज तुम एक हफ्ते सही रहे हो, तुम्हारी कोई शिकायत नहीं आई तो तुम्हें ये, इस तरह करके वो बच्चा जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता इतना ग्रूम होता जा रहा है माशाल्लाह, एक्सेप्टेंस सब बनती कुछ, गई, और अप्रिसिएशन मतलब मिल वो गई। सोसाइटी नहीं है। एक्सेप्टेंस भी बहुत जरूरी है, तो हाँ। सोसाइटी में भी लोगों को समझने की जरूरत है कि बाथरूम इन वो लोगों नहीं को जा भी हमें सकता था, स्पेस लेकिन ये मिर्गी के जो मरीज होते हैं ना, ये आपकी तवज्जो और उससे ठीक हो जाते हैं। असल में नर्व का बेसिकली वही है कि आप इनको पीस माइंड दें, इनकी बात को समझें, सारे बच्चों को। स्ट्रेस वो ज्यादा ना लें, उनके ऊपर बहुत वर्कलोड ऐसा ना हो, नींद उनकी पूरी होनी चाहिए। तो वही है कि आपकी जो कॉग्निटिव हेल्थ होती है ना वो बेटर होगी देखिए ना अगर, ये- तो बच्चा जो है वो बहुत इम्प्रूव, बच्चा नहीं बड़े भी इम्प्रूव कर जाते हैं। अच्छा, ये तो मेडिकल जो है अब इसमें ट्रीटमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन ऑब्वियसली वो मुकम्मल तौर पे इसलिए जब तक वो नहीं कामयाब है, देखिए जब तक कि आप उस एनवायरनमेंट को, जैसे इन्होंने कहा, कोई कि भी वो उसको मेडिकल change- ट्रीटमेंट देखिए, है ना, सबसे बड़ी आपकी चीज़ जो होती है counseling के ना- बगैर वो करती नहीं है, वर्क ही नहीं सीनियर करती है। कहा करती थी जब हम यानी हमारी जब हाउस जॉब की ड्यूटीज होती थी, मेरी सीनियर हमेशा में ये रिमाइंडर दिया करती थी, वो कहा करती थी कि जो आपकी काउंसलिंग होती है और आपकी केस टेकिंग के दौरान, जब आप कंसल्टेशन के दौरान जो आप काउंसल करते हैं, उनको बताते हैं, आधी प्रॉब्लम जो होती है ना, तो बीमारी उसी में उसी solve हो से जाती है। शिफा मिल जाती है। और जब पेशेंट आता है और वो बहुत सारी इनसिक्योरिटीज, बहुत सारी परेशानियां, बहुत सारे दुख और डर लेकर आता है आपके सही। पास, सो आपने उसको एम्पलीफाई नहीं करना है, आपने उसको एक पीस, एक काम इन्वायरमेंट देना है और उसके स्ट्रेस लेवल को कम कर देना है, क्योंकि स्ट्रेस ही असल किलर है और आपकी हेल्थ को वो बहुत बुरी तरह से डिस्ट्रक्शन की मोड पे लेके चला जाएगा। बट अगर आप उसको कामली सुनते हैं, थेरेपिस्ट के पास लोग क्यों जाते हैं, थेरेपिस्ट का और थेरेपीज लेने का इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्यों बना है, क्योंकि लोगों के पास किसी को सुनने का टाइम नहीं है। फैमिली वाले होते हैं, साथ बैठते हैं, किसी के पास साइड पर बैठने का और बात करने का टाइम नहीं है। लेकिन थेरेपिस्ट के पास आप पे करते हैं, लेकिन वो आपकी प्रॉब्लम सुन रहा होता है, लेकिन फिर भी आपका इतना इमोशनल कनेक्शन बन जाता है। लोग टैटू करवा लेते हैं। हिना अल्ताफ की अगर बात करें, जो हमारी बहुत ज़बरदस्त सी एक्ट्रेस हैं, वो तो उन्होंने तो अपने थेरेपिस्ट का अपने नाम पे, अपने रिस्ट पे टैटू करवाया हुआ था, क्योंकि उनकी लाइफ को इतना ज़्यादा ट्रांसफॉर्म किया उस शख्स ने। सो अगर कोई इंसान किसी की लाइफ को बिल्कुल एक नया नई कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी जो है, इसकी सबसे ज़्यादा हम लोगों को इस पे फोकस करना चाहिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, हर एक के लिए। आजकल इतनी स्ट्रेसफुल कंडीशन होती है ऑफिस में, आप समझती हैं कि बड़ी औरत बड़ी सेफ है, मर्द बहुत सेफ है, आपको क्या पता किस तरह के हैरेसमेंट आजकल होने लगी है कि नॉर्मल लगता है बिल्कुल कुछ नहीं, लेकिन वो पता चला एकदम खुदकुशी कर ली उसने। ऐसे ऐसे सीन हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये हमारी इसी वजह से होती हैं, और इसमें सबसे बड़ा हाथ जो होता है ना, वो आपके घर में जो है ना यूनिटी नहीं होती। घर में आप लोग एक दूसरे का साथ नहीं देते। मैंने देखा है आजकल बहुत घरों में, मैंने देखा है कि माँ बाप अलग हैं, बच्चे सारे अलग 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 हैं बिल्कुल, मतलब जैसे भाई है तो वो भाई का नहीं है, आपकी पर्सनल डिस्कस नहीं करते, कुछ भी नहीं करते कि बाहर क्या हो रहा है, ऑफिस में क्या हो रहा है, बाहर दोस्तों में क्या आपके साथ हो रहा है, कौन क्या कर रहा है, कुछ नहीं। नहीं ये मेरा, अब फोन को कोई हाथ नहीं लगा सकता किसी के भी, सही, वो तो उनका पर्सनल है। 10 साल के बच्चे का पर्सनल फोन है भाई, वो नहीं छू सकता कोई भी। तो ये स्मार्टफोन देना और फिर पासवर्ड अपने पास नहीं रखना, ये सारी चीजें आगे आगे बढ़ती जा रही हैं और लोग इसको कहते हैं ये प्राइवेसी हमारी। अरे प्राइवेसी क्या privacy की की बात बात है ना, जी जी, यहाँ से ही बुराई स्टार्ट होती है कि देखें वही वाली बात है कि बच्चे की जो सबसे पहली दरसगाह होती है उसकी माँ की गोद होती है। यानी अब आप माँ से ही वो चलेगा सिलसिला, फिर वालिद साहब का, कि घर के जो माहौल है वो कैसा है। तो अगर हम इस तरह से दूरियां रखेंगे, बच्चों के साथ हमारी दूरियां होंगी, बच्चे को हम इतनी ज़्यादा ओवर प्राइवेसी प्रोवाइड करेंगे और अर्ली एजेस में हम उसको गैजेट्स प्रोवाइड कर देंगे, वो अपनी एक अलग जो है ना वो ऐसी लाइफ में, इमेजिनरी लाइफ का वो पार्ट बन जाता है। तो बहुत सारी उससे बुराइयां पैदा होती हैं। जब आपकी प्राइवेसी होगी तो आप, बच्चा जो है वो ड्रग्स की तरफ भी चला जाएगा, आपको पता ही नहीं होगा बच्चा बैग में क्या लेके जा रहा है। स्कूल से कंप्लेन आ रही है बच्चा अपने बैग में वेप लेके आ गया, लेकिन मदर स्कूल में आके कह रहे हैं टीचर की, भाई हाउ डेयर यू चेक माय किड्स बैग, कि भाई आपने उसकी प्राइवेसी को कैसे स्पॉइल किया, आप तो कैसे है, स्पॉइल यही तो बता रहे हैं। तो ये हमारे जो बिहेव है ना, ये जो हम लोगों ने बहुत ही बच्चों को और बच्चों को पेरेंट्स ने भी बच्चों को इतनी आप ये भी असल में पढ़े लिखे, आप उनके ऐसे कौन से राइट्स दे रहे हैं कि भाई जिसके अंदर बच्चे को अपने जो है मोबाइल पे पासवर्ड, या माँ को मोबाइल पे पासवर्ड लगाना पड़ रहा है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इतने गैजेट्स का इस्तेमाल का कोई टाइम होना चाहिए, आपके कोई वर्किंग टाइम है, आप उसमें रखें, फैमिली टाइम में आपने डिनर एक साथ करना है कम से कम। देखिए ठीक है, अब ये जो न्यू नॉर्म्स हो गए
गए हमारे, आप उसको आप छोड़ तो नहीं सकते कि आप मोबाइल यूज नहीं करेंगे या आप सोशल सही, मीडिया यूज हाँ, नहीं नहीं, करेंगे, बिल्कुल। लेकिन एटलीस्ट आप उसको जो है कोई ना time table तो कोई set टाइम कर टेबल सकें। सेट करें। आप कहें डिनर आप सब साथ करेंगे, रोजाना का रूटीन एक दूसरे से पूछें, घर में क्या हुआ, स्कूल में क्या हुआ, लंच कैसे किया, घर के बाद फिर स्कूल से भी बच्चों को इन चीजों के बारे में नहीं, बताना parents चाहिए को कि ये हमने होता है ना शेयरिंग कि करनी है कैसे एक पेरेंट्स को दूसरे ज़्यादातर ये होता है जी, कि जी। मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बेटी को या अपनी औलाद को ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके नेमतें ला के दें, क्योंकि हम प्रोवाइडर्स हैं, हम प्रोटेक्टर्स हैं, तो उनकी जो यानी जो बाकी नीड्स होती हैं उनका तो बहुत ख्याल रखते हैं कि आपकी फिजिकल नीड्स क्या हैं, आपकी भूख है तो उसका बहुत ख्याल रखते हैं, आपको कपड़े चाहिए तो सबसे बेस्ट कपड़े, डिज़ाइनर के कपड़े होने चाहिए, ब्रांड्स के कपड़े होने चाहिए, गैजेट्स जो हैं वो सबसे एलीट क्लास वाले होने बिल्कुल, चाहिए, हाँ। लेकिन जो इमोशनल नीड है उसकी, जो नर्चरिंग की नीड है, आप उसको कैसे डिनाई कर सकते हैं, उसको कैसे इग्नोर कर सकते हैं? ये तो बच्चे की सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नीड है। Need एक की अल्लाह फिक्र। ताला ने उसको आपके ज़रिए दुनिया में भेजा है और आपकी एक जिम्मेदारी बनाकर भेजा है कि आपने उसकी परवरिश करनी है। दुनिया में आप तो प्राइवेसी तो दे देंगे, फ़ोन तो दे देंगे, आप एक प्राइवेट रूम भी दे देंगे, लेकिन दुनिया उनके लिए प्राइवेसी वाली नहीं होगी। दुनिया सही। में आप दुनिया में जाएंगे तो दुनिया जो है वो उसी तरह से चल रही होगी जिस तरह से पहले चल रही है, और ज़्यादा अग्रेसिव हो चुकी होगी। एक बच्चा जो इतना ज़्यादा मेंटली बिल्कुल वीक होता है, लाइक वो अपनी इमोशनल नीड्स जो है वो डिस्कस नहीं कर सकता, वो अंदर से क्या फील कर रहा है, प्लस इतना ज़्यादा सोशल मीडिया पे हम देखते हैं कि इतना ज़्यादा कंपटीशन, इससे लोग बच्चे जो है स्ट्रेस में जाते हैं कि उसने ये कर लिया, उसने ये अचीव कर सबसे लिया, वो बड़ी वहाँ आपने चले गए। बहुत अच्छी बात की है और इसी पे हम प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे क्योंकि हमें घर में हमारा टाइम जाता जा रहा है, लेकिन बहुत अच्छी बात आपने की है और जो शुक्रिया आपका बहुत बहुत, डॉक्टर साहिबा आपका ही बहुत बहुत शुक्रिया, आपका ही बहुत बहुत शुक्रिया जी। साथियों, इहा जेका ॻाल्हि आख़िरी पंहिंजी हले पई, वाकई में इहा ॻाल्हि ॾाढी अहम आहे। असां पंहिंजे ॿारनि खे सभु लग्ज़रीज़ ॾेई छॾियूं आहिनि, जेकी बि उहे चाहिनि था, अञा उहो ख़्वाहिश जो इज़हार कंदा आहिनि, उनखां अॻु में उहा शइ उन्हनि वटि पहुतल हूंदी आहे ऐं ईअं करण बि घुरिजे, माउ पीउ जो फ़र्ज़ु बि आहे। पर जेको इमोशनली तव्हांजे ॿारनि खे जेको तव्हांजो टाइम खपे, जेका तरबियत खपे, उहो किथे किथे एक्सप्लॉइट थी रहियो आहे, उहो किथे किथे बुली थी रहियो आहे, हुनखे हिकिड़ो सुठो ज़िम्मेवार शहरी कीअं ठाहिणो आहे, इहो तव्हां खां किथे रहिजी वियो आहे। प्लीज़ हिन ते फोकस कयो, इहे पंहिंजे ॿार खे पंहिंजो करे वठो, इन खां अॻु में जो को ॿाहिरियों माण्हू हुनखे पंहिंजो करे वठे, पोइ उन खां पोइ जेको आहे सो ॻाल्हि असांजे हथनि खां निकिरी वेंदी आहे। ऐं फ़िलहालु हलूं था, मोकिलाणी पंहिंजी न आहे, पाण सदाईं गॾु हूंदा आहियूं, हाणे मूंखे मोकल ॾियो, सदाईं गॾु।